अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सिटी S10 के साथ मैं हूँ ज़ीनत सरफराज और आप तमाम देखने वालों को एक नए दिन की सुबह और एक नया दिन जो है वो बहुत मुबारक हो, क्योंकि ज़िंदगी में अगर जो है एक नई सुबह हमें मिलती है तो उसका कोई ना कोई ज़रूर मकसद होता है। उस मकसद को तलाशने की ज़रूर कोशिश करें, क्योंकि अल्लाह ने हम सबको किसी ना किसी पर्पज़ के लिए जो है इस दुनिया में भेजा है। तो अपनी ज़िंदगी में हर गुजरते दिन के साथ जो है वो बेहतरी लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। साथ ही साथ रब की ज़ात का शुक्र अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम अल्हम्दुलिल्लाह और शुक्र और इसा शुक्रानी जैसे चीज़ें करते हैं ना, और गेस्चर शो करते हैं और अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत करते हैं, तो यकीन जानिए कि हालात कितने भी मुश्किल हों, कितने भी ज़्यादा जो हैं वो कठिन हों, आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ हो जाती हैं। अल्लाह ताला आपके लिए बहुत ज़्यादा आसानियाँ पैदा करते हैं। तमाम ऐसे लोग, बहुत सारे ऐसे भी हैं हम जैसे गुनाहगार लोग भी, जो नहीं रब के हजूर हाजिर होते और नहीं उनके साथ शायद अपने ताल्लुक उतना मजबूत कर पाते, लेकिन फिर भी अल्लाह सबके लिए आसानियाँ पैदा करता है। तो बस दुआ करनी चाहिए दूसरों के लिए भी और ख़ुद के लिए भी जो है वो बेहतर हमेशा सोचें, ताकि आप खुद के लिए अगर कुछ बेहतर करेंगे, साथ ही साथ अपने प्यारों के लिए और दूसरों के लिए भी बेहतर करेंगे। तो जैसा कहते हैं कि आप बीज बोते हो वैसा ही आप काटते हो। तो कोशिश करें कि खुद के लिए भी आसानियां पैदा करें, दूसरों के लिए भी आसानियां पैदा करें, और रब की ज़ात का हर गुजरते लम्हे के साथ शुक्र अदा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वी आर वेरी ब्लेस्ड कि हम पाकिस्तान में रहते हैं और दीगर तरह के जो है मौसम हमें देखने को नसीब होते हैं। आजकल का मौसम भी बहुत हसीन है और आज शहर फैसलाबाद का मौसम क्या कह रहा है ये जानने के लिए हमें चलना पड़ेगा हमारे स्पेशल सेगमेंट टुडेज़ वेदर की जानिब। फैसलाबाद में आज ज्यादा से ज्यादा जो टेम्परेचर है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा और कम से कम टेम्परेचर 9 डिग्री सेंटीग्रेड रहेगा। मौसम खूबसूरत है, हसीन है, और खूबसूरत मौसम के साथ साथ हर किसी की रूटीन भी डिफरेंट हो जाती है। हमारी जिंदगियों के जो मामलात हैं वो मुख्तलिफ हो जाते हैं। और शहर की अगर हम बात करें तो सूरज निकला हुआ है, साथ ही एक ताजगी का एहसास भी है। अगर साथ ही साथ बहैसियत शहरी हम अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए अपने शहरों को साफ सुथरा रखने की कोशिश करेंगे तो हमें एक खुली और साफ फिजा मिलेगी सांस लेने के लिए। हमारे चरिंद परिंद जो है वो बेहतर अंदाज से जो है वो शहरों में उनका भी जो है वो बसेरा हो सकेगा। सुबह सुबह बड़ी मीठी मीठी सी उनकी आवाज़ जो है हमारे कानों में बड़ा रस खोलती है। और जैसे ही बाद में हमारे रूटीन, हमारी मसरूफियत शुरू हो जाती है, तो अगर हमारे शहर और देखने वाले जो है हर तरफ की जो इर्द गिर्द का माहौल है वो साफ सुथरा हो, तो मौसम बहुत ज़्यादा आप उसको बेहतर अंदाज से इंजॉय कर पाते हैं, उससे लुत्फ अंदोज़ हो पाते हैं। मौसम को भी इंजॉय करना है, अपना भी ख्याल रखना है, अपना जो है जिम्मेदारियों का एहसास जो है वो करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही साथ जो है वो कुछ ओढ़ने के लिए ज़रूर साथ लेकर निकलें, क्योंकि घरों से जो है वो बहुत सारे लोग ऐसे ही निकल जाते हैं और फिर शाम के औकात में जो है वो सर्दी का थोड़ा सा एहसास होता है। तो अपना ख्याल रखें, क्योंकि आगे रमज़ान भी आ रहा है, तो अपनी सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है, ताकि आप जो है भरपूर तरीके से हर खुशी को जो है वो इंजॉय कर सकें। हर टाइम जो है वो अपना एक उसका मकसद होता है, उसकी वैल्यू होती है। तो बड़ा ज़रूरी है कि आप अपना ख्याल रखें, तभी आप चीज़ों को जो है बेहतर अंदाज से उनका एहसास जो है उसे महसूस कर सकेंगे। और अगर हम फैसलाबाद की बात करें तो इंडस्ट्रियल हब है, यहाँ पे सनत की एक बहुत बड़ी खपत है। और साथ ही साथ हम अगर अपने कारोबारी ज़िंदगी की बात करते हैं तो हमारी मैशत जो है आजकल काफ़ी ज़्यादा जो है वो डाउनफॉल का शिकार हो रही है। उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में हमें जो है वो बहुत ज़्यादा बेहतरी दिखाई देगी। इसी तरह अगर हम अपने डाइज़ एंड केमिकल इंडस्ट्री की बात करें तो वहाँ की भी बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, क्राइसिस हैं। क्या आने वाले टाइम में वो चीज़ें हमें बेहतरी की जानिब जाते हुए दिखाई देंगी, या नई बनने वाली हुकूमत की क्या पॉलिसीज़ होंगी और किस तरह से तमाम जो बिगाड़ है उसे सुधार की जानिब लेकर आया जाएगा? इसी मौजू पर बात करने के लिए आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया है मियां जाहिद अय्यूब हैं, चेयरमैन डाइस एंड केमिकल्स एसोसिएशन इत्तेफाक ग्रुप, और साथ ही साथ हमारे एंकर पर्सन है मोहम्मद बिलाल डोगर। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? बड़ा अल्लाह का एहसान है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग सर। हम देखते हैं कि हमारी जो है वो इंडस्ट्री बहुत ज़्यादा डाउनफॉल का शिकार है। डाइस एंड केमिकल सेक्टर की अगर बात करें तो किस तरह के मसाइल हैं, मौजूदा सूरत हाल क्या है, और आने वाले दिनों में इसमें किस तरह से बेहतरी लाई जा सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुक्रगुजार हूँ जी सिटी 41 का, कि वो वक्तन फ़वक्तन जो माशरे के इंतहाई अहम जो अपना मामलात हैं उन पे किसी न किसी को डिस्कस करने के लिए यहाँ मौका देते हैं। और मैं तो जो है वो ज़फ़र डोगर साहब, बिलाल साहब, अब्दुर्रहमान साहब, इनके प्रोग्राम भी बड़े शौक़ से सुनता हूँ और इनसे जो हमें बड़ी इन्फॉर्मेशन मिलती है। जो आपने सवाल किया, ज़ाहिर है इस वक्त पाकिस्तान में जो है ना जी वो इंतहाई एनर्जी क्राइसिस है। सबसे बड़ा मसला इंडस्ट्री को एनर्जी क्राइसिस का है।
اور وہ اس کے لیے ہم دیکھ رہے ہیں کافی عرصے سے کوئی بھی گورنمنٹ آئی ہے تو اس نے کوئی ٹھوس پالیسی نہیں بنائی, کوئی ریلیف نہیں دیا. جی. بلکہ کافی عرصے سے میں یہ دیکھ رہا ہوں, مجھے کوئی 27-28 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ کے اندر, کہ ابھی جو 2-3 سال سے ان کا معاملہ جو شروع ہوا ہے کہ وہ کام کر لیتے ہیں اور ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جو ہمیں بجلی کا بل اب آنا وہ کس ریٹ پہ آنا, نہ کوئی ان کو انفارم کیا جاتا ہے. وہ بعد میں جب بل آتا ہے تو وہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں. اور سب سے بڑا مسئلہ جو ہے وہ بجلی کا بل پے کرنے کا ہے. جی. جب بجلی کا بل ہی نہیں انڈسٹری کا پے ہوا اور اس میں کوئی ریلیف نہیں ہے, بہت ہی وہ تگو دو کر کے تو وہ 1-2 دن کی جو ہے وہ ایکسٹینشن لے لیتے ہیں, لیکن بہرحال وہ 1-2-4 دن بعد پے تو وہ کرنا ہی کرنا ہے. اور اس کے لیے انڈسٹری جو ہے نا انتہائی آج کل پریشان ہے. اور گورنمنٹ کو چاہیے, ابھی نئی گورنمنٹ آئی ہے, لوگوں کی توقعات بھی بہت زیادہ ہیں کہ اس مسئلے میں اگر پاکستان کو جو ہے وہ ایکسپورٹ کے معاملات میں اگر لوکل مینوفیکچرنگ میں کوئی ترقی دینا چاہتے ہیں تو اس میں جو ہے وہ مین چیز, بنیادی چیز جو ہے نا وہ یہ انرجی کرائسس جو ہے نا اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بجلی کی پیداوار اور اس کی قیمت بہت زیادہ ہے جو کہ عام صارف کو تو جہاں پریشان کر ہی رہی ہے وہاں انڈسٹری مالکان کو بھی اس کا جو ہے اس کی پریشانی کا سامنا ہے. بلال, انرجی کرائسس کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ ظاہر بات ہے کہ کیمیکلز جو ہے وہ باہر سے امپورٹ ہوتی ہیں, تو اس کو اس لحاظ سے کیا ایشوز ہیں, کیونکہ ہماری ایکسپورٹ بہت کم ہے. اچھا, ایکسپورٹس کے حوالے سے جو درآمدی پابندیاں ہیں وہ تو بڑے لمبے عرصے سے چل رہی ہیں, لیکن پیچھے گئے اب کچھ دیر پہلے درآمدی پابندیوں میں کچھ ریلیکسیشن آئی, لیکن ابھی بھی ڈائز اینڈ کیمیکلز دیکھیں تو بہت ساری چیزوں کے اندر جو ہے وہ رکاوٹیں بیسیکلی پھر وہ ایک خوبصورت سا ادارہ FBI آ جانا اندر, وہ ہمیشہ ہمارے آڑے ہاتھوں میں آ جاتا ہے اور ہم اسے رگڑتے ہیں کیونکہ وہ خود ہمیں جواز پیش کرتے ہیں. اگر مسئلہ یہ ہے کہ جتنی بھی درآمدات برآمدات ہے FBI کا ہی ذیلی ادارہ ہے کسٹم, انہی کے اندر ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو اب جو چیزیں منگوانی ہوتی ہیں, جو درآمد کرنی ہوتی ہیں, وہ ان سے ڈیفینیٹلی آپ نے اپروول بھی لینی ہے, سب کچھ کرنا ہے. تو پابندیاں اس لیے پیدا کی جاتی ہیں کیونکہ ایک ماہ بعد ایک رپورٹ تیار ہوتی ہے جسے کہتے ہیں آپ اپنی ٹریڈ رپورٹ, ایک ادارہ شماریات کی جانب سے. اب اس کے اندر آپ کی برآمدات دکھائی جاتی ہے گزشتہ ماہ سے, اور درآمدات ایک علیحدہ خانہ ہے, پھر نیچے تجارتی خسارہ دکھایا جاتا ہے. گورنمنٹس کوشش یہ کرتی ہیں کہ ہم اپنے تجارتی خسارہ منیمائز کریں, یعنی کہ ہم جو اپنا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس کو کم منیمائز کریں. اس کو منیمائز کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ برآمدات کو آپ بڑھانے کے لیے آزادی دے دیں اور درآمدات کو منیمائز کریں. لیکن یہ انفارچونیٹ ہے کہ اگر آپ ٹیکسٹائل صنعت کے اندر دیکھیں تو یہاں ڈائز اینڈ کیمیکل سب سے اہم جز ہے, یہ خام مال ہے بڑا اہم. اگر آپ کا ڈائز اینڈ کیمیکل, اور دیکھیں گورنمنٹس کے اندر بیٹھے جو فیصلہ ساز لوگ ہیں ان کو یہ باور ہونا چاہیے کہ درآمد برائے برآمد بہت ضروری ہے. جو چیز آپ نے ایکسپورٹ کرنی ہے اس کے اندر جو امپورٹ کی آئٹمز ہے اس کے اوپر پابندی لگانا تو بالکل ذہنی معذوری کے مترادف ہے. بالکل آپ غیر ضروری آئٹمز کے اوپر پابندی لگائیں جو پاکستان کے اندر آگے ڈمپ ہو جاتی ہے. فار ایگزامپل امپورٹڈ شیمپوز ہیں, امپورٹڈ میک اپ ہے, امپورٹڈ گلاسز ہیں, پرفیومز ہیں, بہت کچھ ہے, ڈرنکس ہیں, سب کچھ ان کے اوپر امپورٹڈ کسٹم کے جو آپ کی کسٹم چوری کے ذریعے سگریٹس آتے ہیں ان کے اوپر پابندی لگائیں تاکہ لوگ اس پورے رجحان سے محفوظ رہیں. جو درآمد برائے برآمد ہے, جو آپ کی درآمد کر کے آپ نے برآمدی صنعت کے اندر لگانی ہے, اس کے اوپر دیکھیں نا یہ خام مال منگواتے ہیں, یہ کوئی ریڈی میڈ ڈائز اینڈ کیمیکلز منگوا کے نہیں بیچ رہے, یہ اس کا خام مال منگواتے ہیں, پھر اس کیمیکل کو پروسیس کرتے ہیں, پروسیس کر کے اس کو مخصوص جو ہے وہ ٹیکسٹائل کے لیے ان کو آگے سیل کرتے ہیں لوکل مارکیٹ کے اندر. جب وہ خریدتے ہیں پھر وہ آگے اس کو برآمد کے اندر پروسیس کرتے ہیں اور پھر وہ ایکسپورٹ ہوتی ہے آپ چیز. ویلیو ایڈیشن کے اندر جب آپ نے جانا ہے تو آپ کے پاس روئی ہے اور کوڑا کپڑا بن جائے گا, لیکن اس کوڑے کپڑے کو رنگ دینے کے لیے, ڈیزائن دینے کے لیے, سب کچھ کرنے کے لیے, ایک نئی شکل ڈھالنے کے لیے پھر آپ کو ڈائز اینڈ کیمیکلز کی ضرورت ہے. لیکن اگر وہ موجود نہیں ہوں گے, ان کے اندر ہرڈلز پیش کریں گے, ہوگا کیا؟ آپ نے ایکسپورٹ کرنی ہے, ڈیمانڈ اینڈ سپلائی ڈسٹرب ہوگی, ریٹس بڑھ جائیں گے. ریٹس بڑھنے کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ نہ تو میاں زاہد ایوب صاحب نے اپنی جیب میں سے دینا ہے, ڈیفینیٹلی یہ کاروبار کرنے بیٹھے یہ آگے
जो खरीदने वाला उसको डाल देंगे। अब जो प्रोसेसिंग मिल वाला है, जैसे डाइंग मिल वाले कहते हैं, डाइंग स्पिनिंग, वो आगे डाल देगा जो खरीद रहा है। वो एक्सपोर्टर जो है वो अपनी प्राइसिंग के अंदर एडजस्ट कर देगा। अब जो प्राइसिंग के अंदर एडजस्ट होगा, आप कंपेटेबल नहीं रहेंगे अपने रीजन के अंदर, आप महंगे हो जाएंगे। यही बिजली का असूल है, यही गैस का असूल है, और इनके ऊपर बिजली भी महंगी कर दी गई है, महंगी सबके लिए कर दी गई है। अब फिर ये बिल्कुल सही पॉइंट के ऊपर है कि आप आसान और या रास्ता हमवार नहीं दे रहे, बल्कि मुश्किल हालात पैदा किए जा रहे हैं ताकि बरामदात को बढ़ाने के अंदर बहुत सारी मुश्किलात हैं, हर्डल्स हैं। फिर हम ये कह दें कि ये बरामदात हमारी बढ़ रही है, बढ़ नहीं रही। ये बिल्कुल आप ये जाहिर कर सकते हैं जी, गुज़िश्ता साल फरवरी के महीने की मुनासबत से देखें तो 2024 में, जैसे कि अभी गवर्नमेंट ने 2 दिन पहले एक बड़ा खूबसूरत सा जुमला बोल दिया जी, बरामदात बढ़ गई हैं। मुझे एक दोस्त ने कहा आपने खबर दी है कि बरामदात कम हुई है, हमारा सहाफ़ी भाई था, तो मैंने कहा कम हुई है, उसने कहा नहीं गवर्नमेंट तो ऑन कर रही है, बढ़ी हैं। मैंने फिर उसे चार्ट दिखाया, मैं कहा ये देखें, ये है गोरख धंधा, गुज़िश्ता साल फरवरी के महीने से इस फरवरी में बढ़ी हैं, लेकिन जनवरी से कम हुई हैं, वो नहीं बताएंगे। अच्छा, जब हमारी पिछले साल से कम हुई और जनवरी में बढ़ जाए फिर ये दिखा देते हैं, यानी कि उन्होंने सिर्फ वो फिगर दिखाने जहां उनकी बढ़ती हुई नजर आ रही है। कम होने वाली चीज को नहीं दिखाया जाता सिर्फ अपनी पॉइंट स्कोरिंग के लिए, फिर ऐसे मुल्क का फायदा नहीं होगा। ऐसे तो हम खुद इस्तेसाल कर रहे हैं, बिलाशुबा एक अच्छी चीज है। 65 अरब के आपने रिफंड्स वापस किए हैं, हम अप्रिशिएट करते हैं। इससे डेफिनेटली ये जो 65 अरब टेक्सटाइल इंडस्ट्री को मिले हैं, इसमें से कुछ भी ना किए तो 30-31 अरब जो है वापस इन्वेस्टमेंट होगी, वो दोबारा प्रोसेसिंग करेंगे, एक्सपोर्ट के लिए करेंगे, डाइज एंड केमिकल खरीदा जाएगा। लेकिन जो डाइज एंड केमिकल्स के इंपोर्टर्स हैं जैसे मियां साहब हैं, इनको आसानियां मुहैया की जाए ताकि ये सस्ते दामों लेकर आगे दें और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिनिमाइज हो। जब कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिनिमाइज होगी तो डेफिनेटली आपकी जो रीजन के अंदर आप कंपेटेबल रहेंगे, आपकी बरामदात बढ़ेगी, आपके रेट अच्छे होंगे, आपके पास ग्राहक आएगा। बिल्कुल। और रेट्स के हवाले से अगर हम बात कर लें तो आप क्या समझते हैं कि इंपोर्टर्स को, जाहिर बात है कि आप रॉ मटेरियल जब इंपोर्ट करते हैं तो उसकी कीमतों के लिहाज से भी मसाइल का सामना करना पड़ता होगा? जाहिर है जी, इसमें जो बिलाल साहब ने बातें की है ना, बल्कि मैं कहूँगा हमारी तर्जमानी उन्होंने कर दी है, और वो हकीकत इसी तरह है कि इंडस्ट्रियलिस्ट जो है ना, अब हमारे मसाइल क्या हैं कि जो आपने रेट की बात की, हमारे मसाइल ये हैं कि हम इंपोर्टर जो हैं वो पहले जब एलसी ओपन करवाते हैं, तो जब ये पीडीएम की हुकूमत आई थी, इन्होंने गैर एलानिया इंपोर्ट पे पाबंदी लगा दी थी जी। अच्छा, जो स्टिल जो है नरमी तो उसमें आई है लेकिन वो ख़त्म नहीं की। अब होता ये है कि एक तो जब अगर पिछले आप जायज़ा लें 2 साल का, तो बैंक्स ने बहुत पैसे कमाए। अगर रेट जो है वो डॉलर का पहले ये होता था कि फॉर एग्जांपल रेट है 280, और दूसरे बैंक से पता करो तो कोई चंद पैसों का फर्क होता था, वो 280 10 होगा। अब ये है कि किसी बैंक का रेट 283 उसने लगा दिया, इंपोर्टर की मजबूरी है, उसने एलसी खोलनी है, और बैंक जो है उसको जो है अपनी मर्जी से चलाता है। अच्छा, उस पर कोई गवर्नमेंट का चेक एंड बैलेंस नहीं है। दूसरी बात जो इंपोर्टर को मसला है वो है कस्टम का, और कस्टम की सूरत हाल ये है कि हम दुनिया कहाँ से कहाँ चलेगी। आज भी पाकिस्तान की फील्ड में जो भी इंपोर्टर है किसी फील्ड में भी, वो क्लियरिंग एजेंट के रेमो करम पे है। और इनको ये एक इजी वे बनाना चाहिए कि जो इंपोर्ट करता है उसके डॉक्यूमेंट्स आते हैं, बैंक के साथ मामला, क्लियरिंग एजेंट का रोल खत्म होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है मियां साहब, इसी बात पे मजीद इसको आगे बढ़ाएंगे कि इंपोर्टर्स को जो है वो कस्टम डिपार्टमेंट की जानिब से किस तरह के मसाइल का सामना है, क्योंकि बहुत ज्यादा जो है वो काविशें भी की जाती हैं हुकूमत की जानिब से आसानियां पैदा करने के लिए। क्या वो रिलीफ जो इंपोर्टर्स को दिया जा रहा है वो उन तक एक्चुअल मायनों में पहुंच रहा है या नहीं, ये जानेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। फ्रेश आउट ब्रेक आप देख रहे हैं सिटी एट 10, और हम बात कर रहे हैं डाइज एंड केमिकल इंडस्ट्री के हवाले से कि किस तरह का जो है उनको क्राइसिस का सामना करना पड़ता है। ऑब्वियसली जब रॉ मटेरियल मंगवाया जाता है तो उसकी बढ़ती हुई कीमतें जो है, और हमारे यहाँ जो है वो जो रेट्स की जो उतार चढ़ाव होता है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर करता है। साथ ही साथ कस्टम क्लियरेंस के जो मामलात होते हैं वो कितना मुतासिर करते हैं इंपोर्टर्स को, इसी हवाले से हम बात करेंगे। मियां साहब, कितना जो है वो मुतासिर करते हैं जब इंपोर्ट की जाती है कोई भी रॉ मटेरियल, तो कस्टम एंड क्लियरेंस के जो तमाम मामलात हैं, क्या इंपोर्टर्स को वहां से किसी तरह की रिलीफ है, कोई सहूलियात दी जा रही हैं? कोई रिलीफ नहीं है जी, बिल्कुल। अरसे से हम 27-28 साल से इस बिजनेस में हैं, और हमेशा जो कोई नई गवर्नमेंट आती है तो हम यही उम्मीद लगाते हैं कि इसको बेहतरी करे। इंतहाई करप्ट महकमा, और पिछले जो इमरान खान की गवर्नमेंट में पाकिस्तान ने इंडिया से ट्रेड बंद की थी और अभी तक स्टिल बंद है।
तो कस्टम वालों को पता है माल अभी भी हमारा जो है वो ज़्यादातर इंडिया से ही आता है, लेकिन आता कैसे है, वाया दुबई आ गया, वाया थाईलैंड आ गया, मलेशिया आ गया, चाइना आ गया, और वो सारे जो है वो इसमें मुलव्वस हैं, पैसे लेते हैं, पैसे लेके क्लियर करते हैं। क्लियरिंग एजेंट जो है वो भी कहते हैं जी पैसों के बगैर वहाँ काम नहीं होता। अब इम्पोर्टर यहाँ बैठा है, जुल्म ये है कि अगर चंद दिन आप लेट कर लें किसी चीज़ को, और वो अगर कोई ड्यूटी उन्होंने एक्चुअल $3 पे करनी थी, असेसमेंट कर दी $5 पे, आप वहाँ ज़्यादा डिले नहीं कर सकते, डैमरेज शुरू हो जाता है जी। कस्टम के इंतहाई जालमाना कवानीन है, और जी। किसी भी गवर्नमेंट ने, मैंने 25-30 साल से नहीं देखा कि इसमें जो है ना कोई तवज्जो दी हो और यहाँ कोई रिलीफ दिया हो। बिल्कुल ठीक है, जैसा से बिलाल मियां साहब ने मेंशन किया है कि ट्रेड मोस्टली जो है वो इंडिया के साथ करना जो है वो ज़रूरत भी है, लेकिन वो वाया दुबई या फिर दीगर कंट्रीज़ के थ्रू की जाती है। तो ट्रेड्स में अगर आसानी नहीं होगी तो वो हमारे इंपोर्टर्स को, हमारी इंडस्ट्री को किस हद तक जो है मुतासिर करती है और किन मुश्किलात का फिर सामना करना पड़ता है? देखिए, इसके अंदर तो बहुत सारी चीज़ें में है। जो आप मियां साहब ने बात की केमिकल्स की, तो आपकी मेडिकल की जी। बहुत बड़ी दरामद जो है वो आपके हमसाया मुल्क भारत से होती है। अब बिलाशुबा कश्मीर के ऊपर हम कोई भी स्टेक पे नहीं जाते, हम उसके ऊपर दो टोक अंदाज में खड़े हैं, लेकिन अगर आपने बहुत सारे ममालिक से आप दरामद करते हैं, भारत से अभी भी आपकी दरामदात मेडिसिन जब मुख्तलिफ चीज़ों की चल रही होगी, तो जो चीज़ हमारी ज़रूरत है, जो हमें सस्ती मिल सकती है, अच्छा वो वाया दुबई और थाईलैंड मियां साहब जो बात करें वो महंगी पड़ी है, और डेफिनेटली इन्होंने वो कॉस्टिंग ऊपर डाली, अपने पास नहीं रखेंगे। अच्छा, ये ही अफसर, मैंने आपको कहा ना, ये वही अदारा है और ये उसी का ज़ैली अदारा है, ये खुद ही सहूलतकार हैं, ये आपको रास्ता देते हैं, आपको रास्ता फराहम भी करते हैं, आपको कागज़ भी बना के रेट देते हैं। मतलब कल एक वो उमैर ने खबर दी है कि एक फैसलाबाद का रिहायशी था, वो टिकटॉक का था, बड़ा मारूफ, 1 अरब 85 करोड़ का फ्रॉड। मतलब मैं तो ये हैरान हूं कि यहाँ 2 करोड़ 3 करोड़ भी नहीं, 1 अरब 85 करोड़ का फ्रॉड। यानी कि हम तो इस लेवल पे और फिर आप यकीन माने कि इसके अंदर अदारे के ही लोग मुलव्वस होंगे और वो बाकायदा इनको सहूलतकारी करते रहे होंगे। ये फिर जब आपने इस हद तक चले जाना है, और लोगों को, जैसे मियां साहब ने कहा, जो कारोबार करने वाले लोग हैं, जो सही ईमानदारी से काम करने वाला है, उससे कहा जाता है कि नहीं आप ये रास्ता इख्तियार करो, तो वो कहता है नहीं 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 मैंने करना ही नहीं है, वो उस कारोबार से निकल जाता है। फिर आप खुद इन्वेस्टर को भगा देते हैं इस पूरे सिनेरियो के अंदर से। चीज़ों को क्लियर करके लेके चलना चाहिए। बहुत सारी ज़रूरत है इस वक्त। देखें, हमें पाकिस्तान को इस वक्त आगे बढ़ने की ज़रूरत है, जिसमें मियां साहब की बात सही है कि नई गवर्नमेंट आई तो उन्होंने आते ही 65 अरब के जो रिफंड्स वापस किए। ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो गए, दरामदी पाबंदियाँ वो भी हटाई जाएँ, आसान किया जाए। देखें, आप बरामदात को तभी बढ़ा सकते हैं जब आप ज़रूरत की दरामदात देंगे। आपके पास जब एक चीज़ मौजूद ही नहीं है पाकिस्तान में, आपने बाहर से लेकर उसको मैन्युफैक्चर करके वैल्यूएडिशन करना। देखें, आपके पास मौजूद बांग्लादेश है, वो आपसे ज़्यादा बरामदात कर चुका है, $50 बिलियन को क्रॉस कर रहा है, टच करके क्रॉस कर चुका है। उसकी एक फुट्टी भी रुई की नहीं बनती, ना कोई केमिकल बनता है, ना कोई नीडल बनती है, लेकिन वो बाहर से बरामद करता है और बरामद करके आपसे ऊपर है। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं फिर हम लैग कर रहे हैं, हमारे अदारे इसके अंदर मुलव्वस हैं। आज हमारी बरामदात बांग्लादेश से ज़्यादा है। मैं फिर आपके प्रोग्राम में ऑन कर रहा हूँ कि हमारी बरामदात ज़्यादा हैं। अंडर इन्वाइसेस कौन करवाता है, फेक इन्वाइसेस कौन बनवा के देता है, कौन हेल्प करता है। अदारा अगर किसी भी तौर पर इस चीज़ों के अंदर मुलव्वस ना हो, किसी की जरूरत नहीं है कि एक पर्ची भी आप जाली बनवा लें। ये बिल्कुल वैसे ही है। तो फिर यहाँ पे तो हमारे इदारों का किरदार और उनका जो है परफॉर्मेंस बेहतर होने की ज़रूरत है। तो वो तो फिर ये हम ओवर द नाइट नहीं चीज़ें कर सकते बिलाल, ये तो बहुत एक लॉन्ग प्रोसेस है। या फिर इस पे हम इनको बेहतर कर सकते हैं, तो कैसे बेहतर हो सकती है? देखिए, ये ओवर द नाइट खराब भी तो नहीं हुई ना, खराब भी तो प्रोसेस से हुई है, तो ठीक है। फिर उसका वेट, ये तैयार हैं, ये आपके साथ बैठे तैयार हैं कि हम वेट करने के तैयार, चीज़ों को ठीक करना तो शुरू करें ना। अदारों के अंदर फरिश्ते तो लाके भर्ती नहीं करने, इन्हीं लोगों से करना है, लेकिन एक प्रॉपर प्रोसेस होगा। जब एक कानून, एक पॉलिसी होगी तो डेफिनेटली चीज़ें ठीक होंगी। मैंने आपके प्रोग्राम में पहले कहा था कि आप फिक्स कर दें कि रिफंड इतना आपने सेल टैक्स देना है, कोई रिफंड नहीं मिलेगा। 2-3% को तो एक्सपोर्टर भी तैयार है कि इतना तो हमें मिलता ही नहीं है वापस, उसके ऊपर जो लेने जाते हैं फिर करप्शन होती है। वो हम देने के लिए तैयार हैं, फिक्स अमाउंट लगा दें, हमें पता हो कि हमने देने कितने हैं, और हमें भी पता हो अपने रिश्वत की मद में एक बार देने कितने। ये ना इस बार मैं लाख दूं, अगली बार 1.5 हो जाए, फिर 2 हो जाए, ये रिश्वत का दुरानिया भी और सिस्टम भी बढ़ता चला जाता है। तो इसलिए आप एक रेट लगा लें जो आपने भत्ता लेना है। हम भत्ता देने के लिए तैयार हैं, गवर्नमेंट ले लेना डायरेक्ट हमसे, नीचे वाले अफसर जो लेते हैं उसकी बजाय कारोबारी अफराद कहते हैं जो
کاروبار ہے, سازگار ماحول ہے, وہ چلتا رہے. اور فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ پاکستان میں کیسے آئے گی؟ کیونکہ انہوں نے آگے جیویز کرنی ہوتی ہے. جیویز کن کے ساتھ کرنی ہے؟ جیویز پاکستان کے لوکل کاروباری افراد کے ساتھ کرنی ہے. لیکن جیوی کرنے آئیں گے تو کاروباری افراد پہلے کہتے ہیں تھے پیسہ نہ لے کے دوڑ جو, نہیں تو یہ بھی قبضہ ہو جانا. اب جب آپ نے یہ ماحول کریٹ کر دینا, خوف ہراس سب کچھ ہوگا, تو ڈیفینیٹلی پھر چیزیں بڑھتی نہیں ہیں, پھر چیزوں کے اندر مشکلات پیدا ہوتی ہیں. اور ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت پاکستان ایک فائنینشیل کرنچ سے گزر رہا ہے, اور ہم اس سے پوری عوام جو ہے متاثر ہو رہی ہے. بلا شبہ جو کاروباری افراد ہیں, بڑے سیکٹرز ہیں, متاثر وہ ہو رہے ہیں, لیکن اس کا امپیکٹ عام آدمی تک آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ ہماری انڈسٹری میں سب اچھے سے نہیں چلے گی تو عام آدمی اس سے متاثر ہوگا. را مٹیریل ملک میں امپورٹ کر لیا, مشکلات کا سامنا آتا ہے. مینوفیکچرنگ کی جب بات آتی ہے تو وہاں پہ بھی بہت ساری ڈیفیکلٹیز ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, وہ کیا ہیں؟ مینوفیکچرر کو بھی یہی پرابلم ہے جی. مین پرابلم جو ہے انرجی کا ہے جی. جو انڈسٹری جس کی ہم بات کریں, ٹیکسٹائل انڈسٹری, وہ بھی مینوفیکچرر ہی ہے نا جی. انرجی کا, فیول کا, وہ بہت بڑا پرابلم ہے. اور اس میں جو پاکستانی حکومتوں نے 90 کی دہائی سے انتہائی ظالمانہ ایگریمنٹ کیا آئی پی پی سے, کہ وہ ایک عام بندہ, جب ابھی لوگوں کو پتہ لگا سوشل میڈیا کے ذریعے, پہلے تو اویئرنیس ہی نہیں تھی, تو وہ اتنے ظالمانہ جو ہیں وہ ان کے ساتھ معاملات بنائے ہیں کہ ان سے پاکستانی گورنمنٹ کوئی بھی آئی ہے, کوئی چلے گئی ہے, جان نہیں چھوٹ سکی. اور ہم آئی ایم ایف کے غلام تو ہے ہی ہیں, اب آئی پی پیز کے بھی غلام بن گئے ہیں. اور اس میں بھی بڑی شخصیات انوالو ہیں. ہر گورنمنٹ نے جو اپنے منظور نظر لوگ تھے جو ان پہ انویسٹمنٹ کرتے تھے, ان کو ان کے جو ہیں وہ پاور پلانٹ کے لائسنس دیے. مثلا میاں منشا صاحب ہیں, ان کی 5 پاور پلانٹ کمپنیاں ہیں. اور ایگریمنٹ کیسا ہے؟ ظلم یہ ہے کہ ایگریمنٹ ایسا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ ان سے انہوں نے یہ معاہدہ کیا کہ جب آپ نے ہمیں جو ہے نا وہ تیل جو لے کے دینا ہے اس کا فکس ریٹ مقرر کر لیا, اور جو بجلی انہوں نے پروڈیوس کر کے دینی ہے وہ ڈالر کے حساب سے دینی ہے. اور اس کے بعد اگلی بات یہ ہے کہ اگر وہ نہیں بھی پاور پلانٹ چل رہا, بیشتر پاور پلانٹ بند ہیں اور وہ نہیں بھی چل رہا, لیکن ہم نے ایک فکس رقم ان سے مقرر کی ہوئی ہے, وہ ہم نے دینا ہی دینا. اس کو اوور کم کرنے کے لیے ہمارے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں. ہم رینیویبل انرجیز پہ جا سکتے ہیں, سولر کا جو ہے اس کا اس میں استعمال کر سکتے ہیں, تاکہ ایٹ لیسٹ ہماری انڈسٹری تو دوبارہ سے اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے. بالکل, نو ڈاؤٹ. لیکن ہم تو جب وہ کوئل کا سنا تھا کہ کوئل سے جو ہے اپنا یہ بنانا بجلی شروع کریں گے, اور کے پی کے میں بہت ساری جو ہے وہ پانی سے بجلی بننے کے بہت موقع موجود ہیں, لیکن کسی گورنمنٹ نے ورک نہیں کیا. پریکٹیکلی انرجی کرائسس میں بدستور ہیں ہم. اور یہ جو جنہوں نے آئی پی پیز معاہدے کیے ہیں, ان کو جو ہے وہ جب عمران خان کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت سینٹ کی ایک کمیٹی, جن کے اس وقت کے حکومتی سینیٹر جو ہیں نعمان وزیر خٹک, انہوں نے رپورٹ پیش کی کہ جو آئی پی پیز کے معاہدے ہوئے ہیں یہ ایک کرمنل ان پہ کیس کیا جائے اور ان سے اسی طرح جان چھڑوائی جائے. لیکن کوئی عمل نہیں کر سکا. ایک طرف جو ہے وہ سپریم کورٹ یہ کہتی ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے یہ سپیریئر ہے, یہ جو ہے وہ جو لا بنائے گا اس کو ہم چیلنج نہیں کریں گے. اور ایک طرف ہم جو پارلیمنٹ کی کمیٹی جو ہے وہ کہتی ہے کہ آئی پی پی سے معاہدے ختم کریں, ان کو سزا دیں, وہ ہم کرتے نہیں ہیں. بالکل, ہمارے مینوفیکچرر کو جتنے زیادہ مسائل کا سامنا ہے, ساتھ ہی ساتھ ایک چیز اور بھی ہے جس کو بالکل نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. مینوفیکچر کرتے ہوئے چیزوں کو ہم جس طرح کے اکوپمنٹس اور مشینری کو اور جس طرح کے اکوپمنٹس کو یوز کرتے ہیں اس کو بھی اپ گریڈ ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر پوری دنیا کی بات کریں تو بڑی ہی انڈسٹری میں جو ہے بڑی جدتیں آ گئی ہیں. ہماری انڈسٹری بجائے آگے جانے کے ہر گزرتے دن کے ساتھ پیچھے کی طرف جا رہی ہے, اور یہ بڑا لمحہ فکریہ ہے, اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. نئی حکومت کس طرح کی پالیسیز متعارف کروائے گی تاکہ ڈائز اینڈ کیمیکل انڈسٹری جو ہے وہ بہتر انداز سے پھل پھول سکے, اسی حوالے سے بات کریں گے, لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10. اینڈ ٹائرز اینڈ کیمیکل انڈسٹری کو کس طرح کی بحران کا سامنا کرنا پڑا ہے, کتنی مشکلات سے ان کو گزرنا پڑا ہے. پوری دنیا کی اگر ہم بات کریں تو جدتیں کا جو سفر ہے وہ جاری ہے. ہیومن پاور جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے, مین پاور پہ لوگ کم جا رہے ہیں, اور اس طرح کے سسٹم جو ہے وہ جو ہے ان کی انوویشنز کی جا رہی ہیں جو ان کے کام کو بڑھا سکیں اور ان کے وقت کو بچا سکیں. لیکن پاکستان میں اس سے بالکل الٹ دکھائی دے رہا ہے. کرائسس جو ہے وہ جو کہ تو دکھائی دے رہے ہیں,
बल्कि हर गुजरते दिन के साथ अगर हम ये कहें कि क्राइसिस बढ़ते जा रहे हैं तो इसको कहना गलत नहीं होगा। हमारी मैन पावर को जो है वो अगर स्टेबल किया जाए, साथ ही साथ क्राइसिस को जो है कंट्रोल किया जाए, तो कितना इंडस्ट्री जो है वो फल फूल सकेगी, कितना ज़्यादा वो तरक्की कर सकेगी, इसी हवाले से हम बात करेंगे। मियां साहब, अगर हम देखें तो दुनिया भर में मैन पावर कम होती जा रही है, लोगों ने इस तरह की चीज़ें, सिस्टम इस तरह के लॉन्च कर लिए हैं, लेकिन पाकिस्तान में बिल्कुल बदतरीन से हालात उल्टे हैं। तो आप इस पूरे बारे में क्या कहेंगे कि अगर हमारी गवर्नमेंट इस पर थोड़ा सा गौर करे तो किस तरह से हम जो है वो बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ भी पैदा कर सकते हैं, रोज़गार के मौके भी लोगों को फराहम कर सकते हैं और अपनी इंडस्ट्री भी बेहतर अंदाज से चला सकते हैं? बिल्कुल आपने बात सही की है। इसी वजह से जो हम काम नहीं कर रहे, एनर्जी क्राइसिस है, R&D हमारी नहीं है, इस क्राइसिस की वजह से जो है अनस्टेबिलिटी है गवर्नमेंटों में। तो इसी वजह से बांग्लादेश, थाईलैंड, वियतनाम, ये छोटे मुल्क हैं, बहुत छोटे हैं हमसे, ये आगे निकल गए एक्सपोर्ट में। ठीक, तो ये तो जो भी गवर्नमेंट आती है उसको सोचना चाहिए कि हम कैसे इकदाम करें। जो एक्सपोर्टर हैं, मैन्युफैक्चरर हैं, उनको साथ बिठाना चाहिए, उनको बिठा के उनसे तजावीज़ लें कि हम कैसे इस पर काबू पा सकते हैं। दूसरा अलमिया ये है कि जैसे मैंने पहले कहा कि IMF के हम गुलाम हैं। ठीक है, दावे तो बहुत होते रहे, साहब का अदवार में भी हम IMF से जान छुड़ाएंगे। आज से शायद 20-25 साल पहले कर्ज तारों मुल्क सवारों का भी एक डोंग रचाया गया, अच्छा वो भी नहीं उतरा, बढ़ गया, और हर गवर्नमेंट ने बेदरेक कर्जा लिया। और अब IMF के गुलामी की वजह से हम लोग जो हैं वो बिजली के रेट भी बढ़ते हैं, क्योंकि हमारे उनसे एग्रीमेंट है। IPPs का जैसे तज़किरा किया कि ज़ालमाना एग्रीमेंट उनसे हैं, इसलिए सबसे पहले जो काम करने का है वो एनर्जी क्राइसिस से मुल्क को निकाल लें और उसके लिए ठोस इकदाम करें, सस्ते जो है वो ज़राए पैदा करें बिजली पैदा करने के। और अभी भी ये पिछले दिनों मेरा ख्याल है कि अगर पिछले साल 2 साल का जायजा लें तो शायद हर 2 महीने की एवरेज के बाद इन्होंने बिजली के रेट बढ़ाए हैं। बिल्कुल ठीक। तो ये इंतहाई जुल्म है। दूसरे नंबर पे इंडस्ट्री मार खा रही है फ्यूल से, एनर्जी के ज़िमरे में भी आती है। जो बॉयलर वो चलाते हैं स्टीम बनाने के लिए, उसमें आज से 15-20 साल पीछे चले जाए, 15 साल ही, तो सुई गैस मिलती थी बड़ा मुनासिब रेट पे, लोग सुई गैस यूज करते थे, साफ सुथरा काम था। अब जितनी फैक्ट्री के लिए जगह चाहिए उतनी फैक्ट्री वाले को जगह फ्यूल के लिए चाहिए, और फ्यूल भी कभी कोई है, कभी कोई है, कभी कोयला है, कोयला महंगा हो गया, कभी उन्होंने लकड़ी यूज कर ली, और लकड़ी यूज करना मुल्क के लिए बेहतर नहीं है। जाहिर है हम ग्रीनरी खत्म कर करके तो लकड़ी को इस्तेमाल कर रहे हैं, बिल्कुल, वो तो उस नेचर भी जो है वो तबाह हो रही है, तबाह होगी। लेकिन मैं हैरान हूं कि गवर्नमेंट की सतह पे कोई तवज्जो नहीं है। और ये नहीं कि अभी की मैं बात कर रहा हूं, पिछले भी जितने आप देख लें कोई स्पेशल रिलीफ नहीं दिया गया। सिर्फ कोरोना के दिनों में हमने इंडस्ट्री के हालात बेहतर देखे, वो भी चूंकि इंडिया और बांग्लादेश के पास कम काम हो गया था कोरोना की वजह से, और पाकिस्तान में 2 वजूहात हुई, काम ज्यादा आ गया, दूसरा उस वक्त की गवर्नमेंट ने एक्सपोर्टर को जो है साथ साथ रिफंड अदा किए। बिल्कुल ठीक है। तो अभी एक बेहतरी की खबर तो जो बिलाल साहब ने बताई वो आई है कि 65 अरब रुपया जो एक्सपोर्टर का पड़ा, तो वो गवर्नमेंट ने ऐलान किया, वज़ीर आज़म ने, कि हम जो है वो उसको रिलीज कर देंगे अगर इंडस्ट्री खुशहाल होगी। मैं इंडस्ट्री की बार बार बात इसलिए कर रहा हूं कि हमारा चोली दामन का साथ है, ऐसा ही इंडस्ट्री बेहतर होगी तो ऑटोमेटिकली हम पे जो है उसके असरात आएंगे। इंडस्ट्री क्राइसिस में है तो उस क्राइसिस के असरात में हम भी महफूज नहीं रह सकेंगे। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि टेक्सटाइल इंडस्ट्री की अगर हम कपड़े की बात करें और डाइंग इंडस्ट्री की बात करें तो ये बिल्कुल आपकी बात सही है कि पैरेलल एक दूसरे के चलते हैं, एक दूसरे के साथ इनमें मिलकर काम करना हमारी इंडस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे इम्पोर्टर के लिए बहुत सारे मसाइल हैं, इम्पोर्ट आप चीज़ें करते हैं, रॉ मटीरियल, तो हम देखते हैं कि पाकिस्तान में एक्सपोर्ट तो बहुत ज़्यादा कम है, तो फिर इम्पोर्ट भी करनी, महंगे दामों रॉ मटीरियल भी मुल्क में लेकर आना, और फिर उस तरह से आप क्या समझते हैं कि हमें ऑर्डर्स मिल रहे हैं कि हम जो है वो सरवाइव अच्छे से कर सकें? ऑर्डर्स बहुत मुश्किल से मिल रहे हैं जी। जो तो बहुत अरसे से स्टेबल अदारे हैं जिनके ऊपर लोन नहीं है वो तो सरवाइव कर पा रहे हैं, उनके पास जाहिर है बायर भी हैं और बहुत सारे लोगों के बाहर वेयर हाउस अपने हैं, वो तो सरवाइव कर लेते हैं। मैं आपको एक रियल एग्जांपल देता हूं कि यहाँ हमारे एक दोस्त, उनसे हमारा बिजनेस भी है, तो उन्होंने यंग है बिल्कुल, तो उसने सारी उम्र जो है अमेरिका में गुजारी है। अच्छा, अभी यहाँ उन्होंने एक फैक्ट्री डाइंग की लगा ली और मेरे ख्याल में उनकी कम से कम इन्वेस्टमेंट भी वो 2 अरब रुपया है। और ये मैं 1-2 साल हो गया उनको देखते हुए, इतनी मुद्दत हो गई इंडस्ट्री लगे हुए, और वो क्राइसिस में है।
वो ये सर्वाइव करने की कोशिश कर रहे हैं कि हमें घाटा ना पड़े, लॉस ना हो, हम जो है वो बगैर लॉस के सर्वाइव कर लें, तो हम समझते हैं कि हमारी कामयाबी आइंदा आने वाले दिनों में मतलब जितनी से उनकी परचेज है, सेल भी निकलती जाए, प्रॉफिट ना भी हो तो एटलीस्ट फिर भी सर्वाइवल जो है वो कर सकते हैं। लेकिन सारी बात है, कारोबार में हर कोई चाहता है कि प्रॉफिट हो, हर कोई चाहता है मुनाफा हो। साथ ही साथ अगर हम देखें तो बेरोजगारी जिस तरह से बढ़ी है, जिस शरह से बढ़ी है, आम शहरी के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है। जारी बात है कि जो है मालिकान है, उनकी कोशिश होती है कि किसी बहुत ज़्यादा जो है हमने अनएम्प्लॉयमेंट भी देखी है, फेस की है। इसकी वजह से हमारे यहाँ बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, आम शहरी जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान है। और जिस तरह से अगर हम बात करते हैं मजदूर भाइयों की बात करते हैं, तो जारी बात है एक इंडस्ट्री को चलाने के लिए हमारा लेबर तबका जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसकी तरक्की के लिए, क्योंकि उन्होंने काम करना है और उनकी जो मेहनत होती है वो निकल कर आती है। और फैक्ट्रियां और हमारे यहाँ जो है वो मिल्स चलती हैं, हमारी इंडस्ट्री फलती फूलती है। तो हर एक बंदा जो है इसमें बहुत अहम किरदार अदा करता है। अगर हमें अपनी इंडस्ट्री को बचाना है तो वो सिर्फ मालिकान का अपना कंसर्न नहीं है, वो 100 घर जो उनके साथ जुड़े हुए हैं उसका मकसद उन घरों को फीड करना है, उस घरों के जो है चूल्हों को, ताकि वो चलते रहें, उनका रोजगार अच्छे तरीके से चले। बेरोजगारी के हवाले से किस तरह के मसाइल का हमारे मुल्क को सामना है और इंडस्ट्री इससे कितना ज्यादा मुतासिर होती है, इसी हवाले से मजीद बात करेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और हम बात कर रहे हैं डाइज एंड केमिकल इंडस्ट्री के हवाले से। जारी बात है कि जब हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा क्राइसिस है, हम चीज़ों को अपग्रेड नहीं कर पाते, हम ज़्यादा रिलाई करते हैं मैन पावर पर। लेकिन जिस तरह के हालात चल रहे हैं, हमारे पास मैन पावर भी कम होती जा रही, क्योंकि बेरोजगारी बढ़ती जा रही, इंडस्ट्री चलाना मुश्किल होती जा रही है। मालिकान कितनी भी कोशिश करें, लेकिन अगर कहीं से कुछ चीज़ें कम ज़्यादा करने की ज़रूरत हो तो बाइस मजबूरी उनको करना पड़ता है और उससे आम शहरी के घर का चूल्हा और उसका गुजर बसर बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। मैन पावर किस हद तक कम हुई है और इससे इंडस्ट्री कितना मुतासिर हुई है, जानेंगे मियां साहब से। मियां साहब, मैन पावर कितनी कम हुई है हमारी सनतों में, हमारी इंडस्ट्री में, और उससे जो है वो कारोबार को कितना ज्यादा वो मुतासिर करती है? बिल्कुल करती है जी मुतासर, और काफी ज्यादा कम हुई है। एक मजदूर जो गवर्नमेंट ने मिनिमम उसकी सैलरी में कर रखी है 32,000 जी। अब वो चंद इंडस्ट्री है कि जो इतने पैसे पे करती हैं मजदूर को 8 घंटे की ड्यूटी पे, और बाकी तो सारे इतने पे नहीं कर रहे। अब 32,000 रुपये में कोई बंदा बजट बना के दिखाए। पिछले दिनों लोगों को जो है वो गैस के बिल आए हैं, तो यकीन करें वो अक्सर ऐसे हुआ है कि लोग बिल लेके किसी साहिब हैसियत के पास गए हैं, जी हमारे पे मेहरबानी करें, गैस का बिल आ गया, किसी का कनेक्शन कट गया, किसी ने उधार लेके जो है वो किसी ने कुछ चीज़ बेच के वो पे किया। इसी तरह बिजली का क्राइसिस है। तो वो मजदूर जो है ना, अब वो फैक्ट्री से काम करने की बजाय सोचता है, जो बेरोजगार हुए हैं या कम सैलरी में गुजारा नहीं होता, को रेडी लगा ले। इसलिए आप देखते किसी रोड पे भी आप चले जाएं, आपको वहाँ सब्जी फ्रूट की, पहले नहीं ऐसे होता था, वो लंबी एक लाइन लगी नजर आएगी। तो ये तो बहुत ज्यादा मलदखल है, क्राइसिस जाहिर है बहुत ज्यादा। और जो लोकल इंडस्ट्री है, मैं एक बात कहना चाहूँगा, हम एक्सपोर्ट पर बात करते रहे हैं, उस पर गवर्नमेंट की बिल्कुल तवज्जो नहीं है। फैसलाबाद में बहुत बड़े नाम थे लोकल इंडस्ट्री के, जिनकी लोन जो है वो ना सिर्फ के पाकिस्तान बल्कि बाहर भी जो हो जाती थी, और बड़ा उनका अच्छा वो कंसीडर होता था उनकी प्रोडक्ट्स। लेकिन अब जो है वो बड़ी बड़ी मिल्स जो है वो बंद हो चुकी हैं, और इन्होंने वो पाकिस्तान का जो इंटरेस्ट रेट है काइबर जो है उसका रेट इतना बढ़ा दिया है कि अगर किसी ने कोई गलती कर ली थी लोन लेके, तो अब वो उसको मिल बेच के जान छुड़ानी पड़ रही है। तो इस पे अब गवर्नमेंट जो नहीं आई है उसको चाहिए कि इस पे जो है वो तवज्जो दे। और जो एनर्जी की हम बार बार बात करते हैं, उसमें आप देखें कि जो ये कर सकते हैं कि कम से कम जो बिजली चोरी है, 5 अरब रुपए की ये रिपोर्ट है, पाकिस्तान वापडा की रिपोर्ट है कि 5 अरब रुपए की मंथली बिजली चोरी हो रही है जी। उस पर काबू पाएं। फिर जो है मुफ्त जो है वो 1,99,000 वापडा मुलाजमीन है जिनको मुफ्त बिजली दी जा रही है। इसके अलावा बहुत सारी ब्यूरोक्रेसी है, जजेज हैं और फौजी अफसरान हैं, उनको बिजली फ्री दी जा रही है। और 850 करोड़ जो है वो एनुअल पाकिस्तान के बिजली फ्री होने की मद में जा रहे हैं। तो ये पाकिस्तान पर इसका मतहम्मल नहीं,
ना वीआईपी कल्चर का मुतहम्मल है। अब गवर्नमेंट को चाहिए अपने अखराजात जो है वो कवर करे और इस तरह के इनकलाबी इकदाम करे, बिल्कुल ठीक। फिर ही जो है पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा होगा, वरना लोग जो है ना, अब लोगों का बिल्कुल आप समझे कि अखीर हो गई है, लोग अब बर्दाश्त नहीं करेंगे बिल्कुल अगर ये बर्दाश्त से गवर्नमेंट बाहर चीज़ें हो गई हैं। बल्कि हम देखते हैं, अगर आम शहरी की बात करते हैं तो तालीम की जो है हमें कमी दिखाई देती है। उनके रोज़गार के हवाले से अगर देखें तो जितना रोज़गार है, जितनी आमदन है, अखराजात उससे बहुत ज़्यादा है। बल्कि आपने जो एक बात की कि गवर्नमेंट की तरफ से जो है 32,000 रुपये जो मुख्तस किए गए हैं, एक घर का अगर गैस का बिल ही जो है वो 36,000 या इसके करीब आ जाएगा, तो आप देखें अभी बाकी उसका अगर कोई किराए के घर पर रहता है तो वो सब चीज़ें, तो बहुत ज़्यादा मसाइल हैं जिस पे काम करने की ज़रूरत है। और अगर गवर्नमेंट एनर्जी क्राइसिस पे ही काबू पा लेती है, और अगर हम अपना जैसे कि 2-3 माह से अभी डॉलर भी स्टेबल है, और अगर ये आगे भी इसी तरह से स्टेबल रहता है, तो इसके क्या कोई मुस्बत असरात इंडस्ट्री पे जाएंगे? नो डाउट जी, बिल्कुल मुस्बत असरात जाएंगे, बहुत ज़बरदस्त जाएंगे। ये पहले एक टेक्सटाइल मिनिस्ट्री होती थी, वो भी ख़त्म कर दी है। एक टेक्सटाइल की मिनिस्ट्री बनाए और वो जो लोकल मैन्युफैक्चरर हैं जो एक्सपोर्ट करते हैं उनको साथ लेके, अपनी चैम्बर को साथ लेके, इनकी नुमाइंदा तंजीमों को साथ लेके अपनी जो है वो एक पॉलिसी बनाएं। और अगर एनर्जी क्राइसिस पे ये काबू पा लेना तो पाकिस्तानी इंडस्ट्री जो है दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। बासलाहियत लोग हैं, लोग काम करना चाहते हैं, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से रिलीफ तो क्या, डे बाई डे जो है उनके लिए टफ हालात पैदा किए जाते हैं। जो मैंने आपको एक फैक्ट्री की मिसाल दी कि उसने 1.5-2 अरब रुपया लगाया है और मुझे खदशा है कि वो कहीं बंद ना कर दें, क्योंकि जो लॉस है वो बंदा कितनी देर बर्दाश्त करता है। तो लेकिन वो सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। तो इसी तरह बहुत सारी इंडस्ट्री है, हमारा तो काम है मतलब इंडस्ट्री के साथ रब्ता है, तो बहुत सारी इंडस्ट्री है जो सर्वाइवल की जंग ही लड़ रही है, उनको प्रॉफिट नहीं हो रहा। तो अगर इंडस्ट्री जो है वो अच्छी चलेगी तो बेरोजगारी भी नहीं होगी, मुल्क में खुशहाली आएगी। इस तरह के इकदाम की अशद ज़रूरत है। बिल्कुल। और नई गवर्नमेंट से आपको क्या तवक्को है कि अब जो है वो चीज़ें वो बेहतरी की जानिब लेकर जाएंगे, इंडस्ट्री के लिए कोई बेहतर पॉलिसी और बेहतर इकदाम करेंगे? तवक्कुआत तो हमेशा ही हम हर आने वाली गवर्नमेंट से मुकर्रर कर लेते हैं और इनसे भी है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि पहले भी जब ये इनकी 1.5 साल की हुकूमत आई है तो लोगों ने जो है ना वो इनको बड़े बुरे तरीके से भुगता है और इंतहाई ज़्यादा महंगाई हो गई थी। लेकिन अब ये इनको चाहिए कि ऐसे अच्छे इकदाम करें। लोग तवक्को भी रखते हैं कि जो मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट है वो ताजर को रिलीफ देती है, तो अगर ये रिलीफ नहीं देंगे तो फिर मैं नहीं समझता कि जो कौम इसी तरह बर्दाश्त करती रहेगी और पिसती रहेगी, कौम फिर उठ खड़ी होगी। तो इस चीज़ से बचने के लिए इनको चाहिए कि अपने अखराजात काम करें, पाकिस्तान की IMF से जान छुड़ाएं और एनर्जी क्राइसिस जो है उसको कंट्रोल करें। और वैसे भी बहैसियत मुसलमान भी कहते हैं कि हमेशा अच्छे का गुमान रखना चाहिए, तभी जो है वो चीज़ें बेहतरी की जानिब चाहती हैं। मैं सब आपके कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। वक्त एक छोटी सी ब्रेक का, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और रोजाना की बुनियाद पर अपनी जो है वो किचन की चीज़ों से अपडेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सब्जी के, चिकन के और फ्रूट के क्या भाव हैं ये जानने के लिए चलना पड़ेगा हमें आप हमारे स्पेशल सेगमेंट आज के भाव की जानिब। थैंक यू सो मच बिलाल, आप हमें अपडेट कर रहे थे कि आज के निर्खनामे क्या कह रहे हैं और रमज़ान से पहले जो है वो अशिया खुर्दनोश के साथ साथ सब्जी, फ्रूट और चिकन के भाव भी बढ़ते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। और अवाम जो है वो उम्मीद कर रही है कि रमज़ान में उनको रिलीफ दिया जाएगा, आने वाली हुकूमत जो है वो उनके लिए कुछ बेहतरी के जो है वो पैगामात और खुशखबरी लेकर आए। और हम सब भी यही उम्मीद करते हैं कि अब जो सियासी ऊंट जिस करवट बैठा है वो जो है वो बेहतर अंदाज से मुल्क की भागदौड़ को चला सके। और जैसे कि हम जानते हैं कि 3 मार्च को पीर के रोज़ जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तौर पर 24वें वज़ीर आज़म पाकिस्तान के तौर पर शहबाज शरीफ साहब ने जो है वो हल्फ उठाया है। और हमेशा जो है वो मस्बत और जो है वो बेहतरी का गुमान करना चाहिए, उसी की उम्मीद रखनी चाहिए, तभी चीज़ें जो है वो साजगार साबित होंगी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो नून लीग की हमायत का ऐलान किया है, तो ये दोनों का जो जोड़ है किस तरह से मुल्क के हालात में बेहतरी लेकर आएगा, किस तरह से जो है वो शहर फैसलाबाद की अगर स्पेशली बात की जाए, क्योंकि इंडस्ट्रियल हब भी है, यहाँ से जो है
بہت سارے لوگوں کا روزگار جڑا ہوا ہے. معیشت کا جو ہے وہ حالات بہت برے ہمیں دکھائی دے رہے ہیں, لیکن سیاسی منظرنامہ آنے والے دنوں میں کیا کہے گا, اسی پہ بات کرنے کے لیے آج ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کیا ہے نور النساء ملک ہیں, سابق MP ہیں پاکستان پیپلز پارٹی, اور ساتھ ہی ساتھ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری پنجاب ویمن ونگ پاکستان پیپلز پارٹی ہیں. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. بہت شکریہ. آپ کے وقت کا کس طرح کے حالات چل رہے ہیں؟ پہلے تو یہ بتائیے ذاتی زندگی میں سب خیریت ہے؟ جی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس طرح سے ہماری زندگیاں بہتری کی طرح چل رہی ہیں, اللہ کے شکر, اس طرح سے ملکی حالات بھی بہتر چلیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ موجودہ صورتحال میں سیاست کا جو منظرنامہ ہے وہ کیا بیان کر رہا ہے؟ جی میں آپ کی بات کو یہ کنٹینیو کروں گی کہ ہمیشہ بہتری کی امید ہی رکھنی چاہیے, اور ابھی بھی شہباز شریف صاحب نے 24ویں وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا ہے, اور دعا گو بھی ہیں اور امید بھی ہے کہ انشاءاللہ, کیونکہ جب تک آپ یعنی ملک میں اسٹیبلٹی نہیں ہوتی وہ تو اوور آل آپ کا ملک اس طرح بہتری سے نہیں چل سکتا. پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہر چیز پہ افیکٹ کرتی ہے, اس لیے جب ایک باقاعدہ حکومت, جیسے الیکشن کے دوران آپ کو بھی پتا ہے, ابھی بھی ہمیں, میں پیپلز پارٹی کی بھی بات کرتی ہوں کہ ہمیں بھی بہت سے تحفظات ہیں الیکشن کے حوالے سے, بہت سے حلقوں پہ الیکشن اسی طرح رزلٹ مینیپولیٹ جس طرح کیا گیا ہے وہ ہمارے بھی تحفظات ہیں. مگر اگر اب پاکستان کے لیے سوچا جائے اور ملک کے لانگ ٹرم پالیسیز کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے مفادات کو سائڈ پہ رکھ کے تو اس ٹائم پاکستان کے اور عام عوام کے لیے دیکھیں کہ ان کے لیے کیا بہتر ہے. بالکل, اگر ہم عوام کے مفاد کی بات کرتے ہیں اپنے ذاتی مفاد سے ہٹ کر, تو اس میں ہمارے حزب اختلاف جو ہے ان کا بھی بہت اہم کردار ہونا چاہیے کہ ہماری اپوزیشن پارٹی اور حکومتی بینچ پر بیٹھنے والے عہدیداران جو ہے وہ باہمی مشاورت کے ساتھ چیزوں کو آگے لے کر چلیں. تو آپ اس چیز پہ کتنا اتفاق کرتی ہیں؟ نہیں, اس پہ تو کوئی دوسری رائے ہے نہیں ہے کہ جب تک گورنمنٹ اور اپوزیشن بینچز ایک پیج پہ نہیں ہوں گے ملک اس طرح آگے نہیں بڑھ سکتا. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم یعنی میں نے جیسے کہا کہ اس الیکشن پہ بھی اور 2018 کے الیکشن میں بھی ہمارے بھی بہت تحفظات تھے, اور جس طرح RTS کو بٹھا کے الیکشن کو مینیپولیٹ کیا گیا اور اپنی مرضی کے نتائج لیے گئے, مگر اس ٹائم بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے پاکستان کے مفاد میں اپنے تحفظات کو سائڈ پہ رکھا تھا. تو اس ٹائم بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہماری اپوزیشن کو بھی تھوڑا میچورٹی کا مظاہرہ کرنا چاہیے, اور بے شک اپنا احتجاج ریکارڈ کروائیں, مگر جہاں پہ ملک کے پالیسیز کا اور کوئی ایسے لانگ ٹرم پالیسیز بنانے کی بات ہے ان کو ضرور جوائن کرنا چاہیے. ہر چیز میں میں نہ مانوں والی پالیسی میرا خیال مناسب نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. لانگ ٹرم پالیسیز کی ہم بات کریں تو ہم دیکھتے ہیں کہ اسپیشلی اگر فیصل آباد کی بات کریں تو انڈسٹریل ہب ہے, یہاں پہ انڈسٹریل پالیسی کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ کاروبار اگر بہتر انداز سے نہیں چلے گا تو ملک کی اکانومی بری طرح سے جو ہے اس سے متاثر ہوگی اور ہو بھی رہی ہے. یہ بالکل پاکستان, ابھی میں اگر فیصل آباد کی بات کروں تو تیسرا بڑا شہر ہے فیصل آباد, اور جتنی لیبر اور جتنا یہاں سے زر مبادلہ پاکستان یعنی لیبر یہاں پہ انگیج ہوتی ہے ملکی یعنی ترقی میں, اور پچھلے کچھ عرصے سے جو یہ گیس کے ایشوز ہیں, بجلی کے ایشوز ہیں اور دوسرے معاملات کی وجہ سے جتنی تیزی سے یہاں انڈسٹری بند ہوئی ہے اور دوسرے ملکوں میں وہ شفٹ ہوئی ہے, اس کا اثر تو عام آدمی پر پڑا ہے, اور خاص طور پہ فیصل آباد میں بہت بے روزگاری پھیلی ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جیسے ابھی بھی ہماری حکومت نے یعنی جو فیصلے کرنے جا رہی ہے اس میں یہی کہا گیا ہے کہ ایک جو جس کو کہتے ہیں نا ایمرجنسی معاشی پلان ایسا ہونا چاہیے, اور ہماری پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ایک جو مینیفیسٹو بھی دیا تھا وہ بھی معاشی ساری اس میں تجاویز دی گئی تھی کہ کس طرح ملک کو آگے لے کے بڑھنا ہے. تو اس میں شہباز شریف صاحب کو بھی اور باقی جماعتوں کو بھی کہوں گی کہ فوری طور پہ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جو عام عوام مہنگائی سے اور باقی یعنی جو حالات کی وجہ سے متاثر ہے اس کو کس طرح منیمائز کیا جا سکتا ہے, اور اس کا فوری حل یہی ہے کہ معاشی طور پہ اس ملک کو پاکستان کو مضبوط کیا جائے. بالکل, اور معاشی طور پر مضبوط کریں گے ہم اپنے ایکسپورٹس کو بھی اگر بڑھانے کی بات کریں تو ہی جو ہے وہ اکانومی بہتر ہوگی. مہنگائی کے حوالے سے آپ نے بات کی تو عام عوام جو ہے وہ اب ان کی جو ہے
وہ نظر اسی طرف ہے کہ جو آنے والے حکمران ہیں وہ ان کی بہتری کے لیے، ان کے بھلائی کے لیے فیصلے کریں، کیونکہ مہنگائی بہت زیادہ ہے اور جیسے کہ رمضان المبارک بھی بہت زیادہ قریب ہے، تو اس میں جو ریلیف دینے کی عوام کو کوشش کی گئی ہے ہمارے وزیر اعلیٰ کی جانب سے، مریم نواز کی جانب سے، تو اس کو آپ کیا سمجھتی کہ وہ سلسلہ کتنی حد تک جو ہے وہ بہتر انداز میں ہو سکے گا، جو انہوں نے کہا ہے کہ لوگوں کی دہلیز تک جو ہے وہ ان کو رمضان پیکیجز پہنچائے جائیں گے؟ دیکھیں اس ٹائم تو جو یعنی پاکستان کے حالات ہیں اور خاص طور پہ عام انسان یعنی عام آدمی کے، ان کے لیے تو چھوٹی سے چھوٹی ریلیف بھی بہت میٹر کرتی ہے، اور اگر اس میں ان کے دہلیز تک باعزت طریقے سے راشن پہنچایا جاتا ہے تو یہ خوش آئندہ ہے، میں تو اس کو اپریشیٹ ہی کروں گی۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ میں وزیر اعلیٰ صاحبہ، ایک تو پہلی ہماری پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہیں، میں ان کو ویلکم بھی کہتی ہوں اور بڑا یعنی امید کرتی ہوں کہ خواتین میں وہ ایک ایسی یعنی لیڈرشپ میں ایک ایسا تسلسل ہوگا جو آگے چل کے شاید ملکی لیول پہ بھی وہ سرو کر سکیں، کیونکہ ہم نے بی بی کے بعد جو ہے وہ اتنا اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کے کوئی ایسا ایسا پولیٹیکلی سیناریو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں دکھائی نہیں دیتا ہے، تو ہم امید کرتے ہیں کہ جیسے وہ پنجاب کی اور ہسٹری میں وہ پہلی بار کوئی خاتون الیکٹ ہوئی ہیں، تو بڑی امیدیں ہیں خواتین کو، ان سے بہت زیادہ امیدیں ہیں۔ جی ایسے ہی، اور انہوں نے خود بھی جو ان کی جو فرسٹ اسپیچ ہے اس میں آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ بڑے ریلیف پلانز اور بڑے ایسی یعنی تجاویز دی ہیں کہ جس پہ اگر امپلیمنٹیشن ہو جائے تو خواتین کے لیے بھی بڑے اچھے اس میں روزگار کے بھی مواقع نکلیں گے اور معاشی طور پہ مضبوط ہونے کے بھی ان کو مواقع ملیں گے، اور عام آدمی کو بھی اس میں بڑے اچھے ریلیف ملیں گے انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے انشاءاللہ، اور ہم لوگ امید بھی کرتے ہیں کہ اسی طرح جو ہے وہ چیزیں بہتری کی جانب جائیں۔ کابینٹ کے حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کابینہ، ظاہری بات ہے کہ جب حلف اٹھا لیا گیا ہے، وزیر اعظم بن گئے ہیں شہباز شریف صاحب، تو کابینٹ آپ کس طرح سے بنتی ہوئی دیکھتی ہیں؟ کتنا کابینہ بننے میں جو ہے اور وزراء اعلیٰ اپنی ذمہ داریاں کب تک سنبھالیں گے، اور ملکی جو بھاگ دوڑ ہے وہ کب تک آپ کو لگتا ہے کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ چیزیں جو ہے وہ روٹین پہ آ جائیں گے؟ دیکھیے چیزیں تو روٹین پہ آنی شروع ہو گئی ہیں۔ آپ دیکھیں چاروں پروونسز میں وزیر اعلیٰ کا الیکشن ہو چکا ہے، وزیر اعظم صاحب کا ہو گیا، اب صدارتی الیکشن آ رہا ہے، تو اس کے بعد یہ کیبنٹ کے لیے بھی جو مشاورتیں ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی نے تو کہا ہے کہ وہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہوں گے، میں نیشنل لیول پہ بات کر رہی ہوں، تو اس لیے باقی جو پارٹیز ہے جیسے ایم کیو ایم اور باقی پارٹیز کے ساتھ ان کے ساتھ شہباز شریف اور ان کی پارٹی کی مشاورت چل رہی ہے، اب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے یہ کب تک اناؤنس کرتے ہیں۔ لیکن بڑا عام خیال یہ بھی کیا جا رہا ہے نور صاحبہ کہ پیپلز پارٹی وفاق میں وزارتیں نہ لے کر اپنی سیاسی ذمہ داریوں سے بھاگ رہی ہے، اس حوالے سے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ ایکچولی بات یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی صرف وہ آپ کی بات ٹھیک ہے، ہر یعنی دو طرح سے رائے پائی جاتی ہے، ہمارے ورکرز کی رائے میں اور بات ہے، آپ لوگ اس کو اور طرح سے دیکھتے ہیں، مگر لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے کہ وہ یعنی ایٹ اے سیم ٹائم وہ سب کو لے کے ساتھ چلے۔ اب ہم اپنی ملکی لیول سے ذمہ داریوں سے اگر بھاگنا ہوتا تو ہم بالکل بھی نہ شہباز شریف صاحب کو ووٹ دیتے، نہ ہی ہم ان سے کسی بھی طرح کی بارگیننگ میں آتے ہیں، مگر ہمیں ساتھ اپنے ورکر کو بھی سیٹسفائیڈ رکھنا ہے کہ جو کہہ رہے تھے کہ ہمیں کسی صورت بھی نون لیگ کے ساتھ یعنی کیونکہ ہمارا جو پچھلا 16-17 ماہ کا جو شہباز شریف کے ساتھ ایک ٹینیور رہا ہے، ہمارے ورکرز کے بڑے تحفظات تھے، ہمیں اس طرح یہاں پہ یعنی پنجاب میں اور باقی صوبوں میں اس طرح ورکرز کو اوبلائج نہیں کیا گیا جس طرح کرنا چاہیے تھا جبکہ ہم یعنی الائز تھے ان کے، تو اس وجہ سے ورکرز میں تھوڑا غصہ بھی تھا اور تھوڑا ایگریشن۔ آپ کو پتا پھر لیڈرشپ اگر ورکرز کی وہ جس کو کہتے ہیں سینٹیمنٹس کا خیال نہیں کرے گا تو کس نے کرنا ہے، تو اس لیے ہمارا یہ خیال تھا کہ ہمیں وزارتوں کے بغیر اگر ہم پاکستان کے لیے سرو کرنا چاہتے ہیں تو وزارتوں کے بغیر بھی آپ سرو کر سکتے ہیں، تو ہاں وہ ہم کریں گے انشاءاللہ۔ لیکن کیا صرف حمایت کا اعلان کرنے کے پیچھے کا پرپس کہیں یہ تو نہیں تھا کہ پنجاب میں پیپلز پارٹی اس طرح سے سیٹس نہیں نکال پائی تھی، تو یہ ایک مجبوری کا ڈیسیجن تھا؟ نہیں، مجبوری اس ٹائم پاکستان پیپلز پارٹی ہے سب کے لیے، چاہے وہ کوئی بھی پارٹی ہوگی، وہ پیپلز پارٹی کے بغیر گورنمنٹ نہیں بنا سکتے۔ آپ کو پتہ ہے دیکھیں ہماری جو فرسٹ پریس کانفرنس تھی آفٹر الیکشن، اس میں بلاول صاحب نے کہا تھا کہ ہمارے جو بات چیت کے دروازے پی ٹی آئی کے لیے بھی کھلے تھے، نون لیگ کے لیے بھی کھلے تھے، باقی ساری پارٹیز کے لیے بھی، مگر پی ٹی آئی کا وہ جو روایتی ایک ہٹ دربی کا
ان کا ایک وتیرہ ہے، انہوں نے کہہ دیا تھا کہ ہم نے تو کسی صورت بات چیت نہیں کرنی. تو پھر اگر آپ پاکستان، اب آپ مجھے بتائیں ان حالات میں دوبارہ ہم ری الیکشن کے متحمل ہو سکتے ہیں؟ اگر ہم بھی پیچھے ہٹ جاتے، نون لیگ کے پاس واضح اکثریت نہیں تھی، کیسے حکومت بنتی؟ تو نئے الیکشن میں جانے سے بہتر تھا ہمیں ان کو سپورٹ کرنی چاہیے تاکہ پاکستان ایک دفعہ ایک جو ڈگر سے اترا ہوا ہے وہ دوبارہ ترقی کی راہ پہ جا سکے. اس کے لیے سب سے زیادہ قربانی میرا خیال ہے اگر کسی نے دی ہے تو وہ پیپلز پارٹی نے دی ہے. بالکل ٹھیک ہے، کیونکہ عوام کی ظاہری بات اپنی رائے ہوتی ہے اور اس کے اکارڈنگ جو ہے وہ چیزیں ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ جتنے بھی ہمارے ساتھ گیسٹ آتے ہیں ہم ان تک پہنچائیں. ساتھ ہی ساتھ اگر ہم دیکھیں ہمارے مالیاتی اداروں کو اسٹرانگ کرنا کتنا زیادہ ضروری ہے، FPR کا کتنا امپورٹنٹ رول ہونا چاہیے، کیونکہ ٹیکس بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم ٹیکس نیٹ کو بڑھائیں تاکہ اگر ہمیں اپنی معیشت کو کنٹرول کرنا ہے، اور سیاست اور معیشت جو ہے وہ پیرالل ایک دوسرے کے چلتے ہیں بہت زیادہ. اگر ہمارے ہاں پولیٹیکلی اسٹیبلٹی ہوگی تبھی ہم جو ہے اپنی اکانومی کو اسٹیبل کر سکیں گے. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے لیکن رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10 اور ملک کی سیاست میں اب کیا ہونے جا رہا ہے، آنے والے دنوں میں کس طرح کی بیٹیاں ہوں گی، اور اگر اکانومی کے حوالے سے ہم بات کریں تو اکانومی کا سٹیبل ہونا اور پولیٹیکلی سٹیبلٹی اس میں کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے، اسی حوالے سے ہم مزید بات کریں گے. نور صاحب، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ پولیٹیکلی سٹیبلٹی کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے اگر ہمیں اپنی اکانومی کو اور معیشت کو جو ہے وہ سٹیبل کرنا ہے؟ تو دیکھیے ساری چیزوں پہ ڈائریکٹلی افیکٹ تو پولیٹیکل سٹیبلٹی کا ہی پڑتا ہے. اگر آپ کے ملک کے حالات ہی ایسے ہیں کہ آئے روز الیکشن اور آئے روز ایک مار دھاڑ اور اس طرح کے ہوں گے حالات، تو کیسے کاروبار آگے بڑھے گا، کیسے اکانومی آگے بڑھے گی اور کیسے اس ملک میں سٹیبلٹی آئے گی؟ اس لیے جیسے پہلے بھی میں ذکر کر چکی ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اگر اس ٹائم یہ کڑوی گولی نگلی بھی ہے نا تو صرف اس وجہ سے کہ اس ملک میں سٹیبلٹی آئے. اور انشاءاللہ دیکھیے گا اگلے یعنی کچھ یہ 1-2 ماہ میں کہ جس طرح کی پالیسیز پہ بات چیت ہو رہی ہے. آپ نے پرسوں کی بلاول صاحب کی سپیچ بھی سنی ہوگی کہ انہوں نے کیا کیا پروپوزل دیے ہیں کہ کس طرح وہ آگے یعنی نواز شریف صاحب کو اور آگے لے کے کہ اس ملک میں سب سے پہلے ایک معاشی ہنگامی طور پہ جو ہے نا معاشی پلان جو ہے وضع ہونا چاہیے تاکہ عام عوام کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ کون وزیر اعظم ہے، کون وزیر اعلیٰ ہے، کون کیا کر رہا ہے. ان کو اپنے جو مسائل ہے وہ ایڈریس ہوتے نظر آنے چاہیے. اور اس کے لیے انشاءاللہ یہ رمضان جو آگے بابرکت مہینہ آ رہا ہے اسی سے اس کی شروعات انشاءاللہ دیکھنا شروع ہو جائیں گے. بالکل، اور یہ نئی گورنمنٹ کے لیے ایک چیلنج بھی ہے کیونکہ رمضان المبارک میں ہم دیکھتے ہیں کہ مہنگائی اپنی پیک کو پہنچ جاتی ہے. عام شہریوں کی زندگی میں جو ہے بجائے آسانی آنے کے بہت زیادہ ایک تو مہنگائی ہوتی ہے، دوسری آرٹیفیشل مہنگائی جو ہے مصنوعی مہنگائی وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو یہ نئی حکومت کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ چیلنج ہے؟ یہ بالکل بہت بڑا چیلنج ہے. آپ دیکھیں نا 7 شاپس ہوں گی مارکیٹ میں، 7 شاپس ہوں گی مگر ہر شاپ کے ریٹس الگ ہوں گے کیونکہ نہ کوئی چیک ہے، نہ کوئی بیلنس ہے، نہ کوئی دیکھنے والا ہے. تو یہ چیلنجز تو ہیں. اگر یہ پنجاب حکومت یا گورنمنٹ یعنی فیڈرل گورنمنٹ اگر چاہتی ہے کہ لوگوں تک، اور خاص طور پہ میں عام جو ہیں یعنی انسان کی بات کر رہی ہوں، اگر وہاں تک ثمرات پہنچانا چاہتے ہیں تو پھر ان کو واضح طور پہ کوئی ایسی پالیسیز دیکھنی پڑیں گی کہ سختی ہو تاکہ یہ جو ایک ذخیرہ اندوزی اور اس طرح کے معاملات جو ہوتے ہیں، اور یہ سارا کچھ زیادہ تر رمضان، حالانکہ رمضان ہمیں کیا پیغام دیتا ہے کہ دوسروں یعنی اسلام ہمیں پیغام دیتا ہے کہ دوسروں کے لیے آسانیاں دیں، دوسروں کے لیے بہتری کے معاملات کریں. مگر ہم لوگ اسلام یعنی اسلام کے اس پیغام کو رمضان میں ہی جو سب سے بابرکت مہینہ ہے اس میں ہی بھول کے بیٹھ جاتے ہیں. تو یہ حکومت کے لیے چیلنج تو ہے اور دیکھیں اللہ پاک بہتر کرے. کیونکہ بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ حکومتی پالیسیز جو ہے وہ متعارف کروا دی جاتی ہیں، نئے احکامات اور اقدامات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں، لیکن جو ہمارے سرو کرنے والے ہوتے ہیں، جو ہماری ٹیمز ہوتی ہیں، اس میں آپ نے بالکل، میں آپ کی بات سے اتفاق کرتی ہوں کہ چیک اینڈ بیلنس کی بہت زیادہ کمی ہے جس کی وجہ سے وہ اصل ثمرات جو ہے وہ عوام تک نہیں پہنچ پاتے ہیں. تو اس میں یہ بھی بڑا ضروری ہے کہ جیسا مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے، حکومت کی جانب سے پیورٹیز کو اور جو ہے وہ سیٹ کیا جائے کہ کون سی ایسی چیزیں ہیں
ہیں جن کو پہلے کرنا پڑے گا. باقی سب چیزیں ہیں, مینٹیننس کی بات کریں, انفراسٹرکچر کی بات کریں یا صفائی مہم کی بات کریں, یہ سب چیزیں ہیں. شہر خوبصورت دکھائی دیں گے, بہت اچھی بات ہے, لیکن ساتھ ہی ساتھ ان شہروں میں بسنے والے اگر شہری جو ہے وہ اگر سکھ کا سانس نہیں لے سکیں گے تو میرا خیال ہے کہ پہلے ان چیزوں کو چھوڑ کر عوام کے ریلیف کی طرف جو ہے وہ آنا چاہیے. جی بالکل, میں اس سے 100% ایگری ہوں کہ ٹھیک ہے ہماری پرائرٹیز کیا ہیں, مگر سب سے پہلی یہی ہے کہ ہم عام دیکھیں لوگ پیٹ بھر کے کھانا کھائیں گے, روٹی کھائیں گے, ان کے پاس روزگار ہوگا, باقی معاملات بعد میں دیکھنے کے ہیں. اب سب سے پہلے ضروری یہ ہے کہ لوگوں کو روزگار ملے ان کے گھروں میں تاکہ کوئی یعنی روزگار جا سکے. اور سیکنڈلی ان کے لیے جو پرائسز ہیں چیزوں کے, جیسے آٹا, دال, چاول اور اس طرح کی چیزیں, یہ ہر گھر کی ضرورت ہیں. ان کے ریٹس اگر آپ نیچے نہ لا سکیں لوگوں تک, یعنی جو رمضان کے حوالے سے آپ ریلیف نہ دے سکیں گے تو کیا فائدہ ہے کہ آپ ٹریفک کو رواں دواں رکھنے کے لیے اپنی پالیسیز بناتے جائیں اور دوسری چیزیں دیکھتے جائیں. وہ بھی ٹھیک ہے, ضروری ہے, مگر سب سے پہلے ضرورت اسی کی ہے کہ آپ عام آدمی کو ریلیف دیں. بالکل, کیونکہ ہماری پاکستانی عوام نے ہمیشہ سے جو ہے وہ سیاسی انتہا پسندی بہت زیادہ دیکھی ہے, اور بے روزگاری جس طرح سے ہمیں دکھائی دیتی ہے, ہماری انڈسٹری جس طرح سے بند ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے, اور جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ آئے روز کرائم کا ریشو بہت زیادہ بڑھ گیا, اسٹریٹ کرائم بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, تو امن و امان کی جو صورتحال ہے اس کو بہتر کرنے کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. کیونکہ ہمارے نگراں وزیر اعلیٰ بہت سارے پروجیکٹس جو ہے وہ سٹارٹ کر کے گئے ہیں, اور بڑی ہی اپریشیبل بات بھی رہی ہے. ہم نے بڑا جس کا جو کام ہوتا ہے ہماری ہمیشہ سے کوشش ہوتی ہے کہ اس کو ہم سراہیں بھی, تو اپریشیٹ کریں. تو امن و امان کے صورتحال کی اگر بات کریں تو آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ مریم صاحبہ کے لیے چیزیں بقدرے جو ہے وہ آسان ہے, کیونکہ ان کو بنی بلائی ایک پالیسیز اور اسٹریٹجیز مل گئی ہیں. جی بالکل, میں اس میں جو ہمارے سابقہ محسن نقوی صاحب نے جو جتنا یعنی ان کو تو محسن سپیڈ میرا خیال کہا گیا ہے کہ وہ واقعی میں جتنی تعریف کی جائے کام ہے کہ انہوں نے تھوڑے عرصے میں بڑا اچھا سرو کیا اور بڑا ایک جس کو کہتے ہیں لائن میپ دے کے گئے ہیں اگلی گورنمنٹ کو نا. تو اگر مریم صاحبہ بھی ان کے فٹ سٹیپس کو فالو کریں گی اور ساتھ پلس اپنی بھی ایکٹیویٹیز یا اپنی بھی جو بھی ان کی اسٹریٹجیز ہیں اس کو وضع کریں گی اور اچھی طرح لے کے چلیں گی تو میرا خیال ہے ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہوگا جتنا یہ پچھلا ٹینیور محسن نقوی صاحب کے لیے مشکل رہا ہے کہ انہوں نے جتنی اچھی طرح سرو کیا. لیکن ان کے لیے ایک چیلنج بھی ہے, اس چیز کو بھی ہم نیگلیکٹ نہیں کر سکتے, کیونکہ اگر وہ عثمان بزدار صاحب کے بعد آتی تو شاید ان کے لیے قدری چیزیں بہتر اور آسان ہوتی, لیکن ابھی کیونکہ محسن سپیڈ کے بعد ان کو جو ہے وہ تھوڑی سی اپنی ایکٹیویٹیز کو زیادہ کرنا پڑے گا. لوگوں کی توقع ہے کہ وہ جو ہے وہ چیزوں کو بہتر انداز سے لے کر چلیں. نہیں, انہوں نے اپنی اسپیچ میں جو جتنا بھی یعنی اپنی پالیسیز کا اعلان کیا ہے اس میں جیسے سیف سٹیز اور دوسرا اس طرح کے ہیں, اس سے امن و امان اور اس طرح کی چیزوں میں فرق تو پڑے گا, مگر اللہ کرے کہ وہ جس طرح سے فرما رہی تھی اس طرح ہو بھی جائے کام. اور اس میں پیپلز پارٹی کا کتنا کردار ہوگا تمام چیزوں کو بہتری کی جانب لانے کے لیے. نون لیگ کی حمایت کرنا از دا ڈفرنٹ تھنگ, لیکن اس میں برابر پہ بیٹھ کے پالیسیز بنانا, سب چیزیں کرنا, جو انٹرنلی معاملات ہیں وہ آپ کتنا سمجھتی ہیں کہ کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے دونوں پارٹیز کا آپس میں مشاورت اور جو ہے وہ پاکستان کی بہتری کے لیے ڈیسیجنز. دیکھیے اگر پنجاب کے لیول پہ تو میں ابھی نہیں سمجھتی کہ ان کا کیا آگے پلان ہے, کس طرح پیپلز پارٹی سے مشاورت اور ان کی پالیسی میکنگ میں ان کو انگیج کرتے ہیں کہ نہیں کرتے, مگر فیڈرل لیول پہ تو پیپلز پارٹی کے بغیر یہ کر نہیں سکتے تو اور کرنا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک بڑی پارٹی ہے اور اگر دونوں الائز ہیں اور گورنمنٹ کا حصہ ہیں تو دونوں کو پھر مل کے چلنا چاہیے. اور اسی طرح اگر یہ پنجاب میں بھی جو ان کے الائز ہیں ان کو ساتھ لے کے چلیں گے اور پالیسی میکنگ میں بھی ان کو انگیج کریں گے تو یہ میرا خیال ہے ان کے لیے بھی بہتر ہے اور پاکستان کے عوام کے لیے اور پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے. اگر پھر وہی میں اپنی مرضی کرتے رہیں گے, ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچتے رہیں گے تو پھر یہ میرا خیال ہے نون لیگ کے لیے بھی لاسٹ میرا خیال ہے ایک چانس ہے. اگر یہ سرو نہیں کر سکیں گے تو نیکسٹ پھر پاکستان عوام بار بار تو نہیں ان چہروں کو ٹائم دیں گے نا کہ آ کے بیٹھ جائیں, حکومت کریں اور چلے جائیں.
बिल्कुल ठीक है। बहैसियत पाकिस्तानी हम भी यही समझते हैं और पब्लिक की जानिब से भी जितना फीडबैक आता है तो अब अवाम भी ये चाहती है कि हम ब्लेम गेम से बाहर निकल आएं। ये धांधली, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं हुए हैं और हर जगह जो है वो पॉलिटिशियंस आपस में जो लड़ाई झगड़े उनके हैं उन सब से निकल कर अगर बाहमी मशावरत होगी दोनों पार्टीज या दोनों जानिब से, अगर हम अपोजिशन पार्टीज की भी बात करें और साथ ही साथ हम हुकूमती बेंचेस की बात करें, तो अगर मिल बैठ कर मामला तय होंगे, मामला जो है वो बेहतरी की जानिब जाएंगे तो अवाम के हक में भी बेहतर होगा, क्योंकि अवाम का एतमाद बुरी तरह से जो है वो टूटा है और अवाम के एतमाद की बहाली बहुत ज़्यादा इस टाइम पे ज़रूरी है। अगर आने वाले टाइम में जो है पार्टीज चाहती हैं कि वो बेहतर तरीके से जो है वो मैंडेट हासिल कर सकें अवाम की जानिब से, तो उनको सर्व करना पड़ेगा। इसी हवाले से मज़ीद बात करेंगे, लेकिन राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। आप देख रहे हैं सिटी एट 10 और सियासी मंजरनामा जो है वो बदलता हुआ दिखाई दे रहा है और जैसे ही उम्मीद की जा रही है और अच्छे की उम्मीद और गुमान हमेशा रखना चाहिए, तभी आसानियां और जो है वो चीज़ें जो है वो बेहतरी की जानिब जाती हैं। और हम तो हमेशा से दुआ गो हैं कि पाकिस्तान के हक में चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर हों, क्योंकि अवाम का एतमाद बुरी तरह से मुतासर हुआ है, बुरी तरह से टूटा है। शायद अगर इस टाइम पर ये कहा जाए कि अगर अवाम को किसी भी पार्टी पर या किसी भी सियासतदान पर एतमाद नहीं रहा, तो ये कहना किसी हद तक जो है वो सही होगा कि उनका एतमाद जो है वो तो टूटा है, लेकिन उस एतमाद की बहाली मुमकिन है, क्योंकि हमेशा से जो है वो ट्रस्ट बनाना और ट्रस्ट को मेंटेन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। आने वाले टाइम में अगर हम नून लीग की बात करें, पीपल्स पार्टी की बात करें, जितनी भी सियासी जमातें हैं, अगर वो चाहती हैं कि वो आवाम से वोट ले लें और उनके लिए जो है वो बेहतर उनको इक़दाम करने पड़ेंगे, उनके लिए बेहतर जो है वो कारकर्दगी दिखानी पड़ेगी। एतमाद की बहाली के लिए कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो करना फिल फौरन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये जानेंगे हम। हमारे साथ मौजूद हैं नूरुल निसा साहबा। मैडम, आप क्या समझती हैं कि आवाम की बहाली के लिए अब क्या करना पड़ेगा? कितनी जो है वो कहते हैं ना, कितनी एफर्ट डालनी पड़ेगी हमारी जितनी तमाम सियासी पार्टियां उनको? देखिए, अवाम की तो इसमें कोई शक नहीं है कि अवाम को इलेक्शन प्रोसीजर्स पे एतमाद नहीं रहा। आपने देखा होगा टर्न आउट क्या हमारा होता है, यानी वही 40% 30%, इतना लोगों को पता है कि फ़ायदा कोई नहीं है जाने का। तो अवाम को जब तक सर्व नहीं करेंगे, उनके मसाइल को एड्रेस नहीं करेंगे, अवाम का जो एतमाद है वो बहाल नहीं होगा। और इसीलिए मैं समझती हूँ किसी भी पार्टी की मैच्योर लीडरशिप होना बहुत ज़रूरी है, जो कि बदकिस्मती से हमने पिछला टेन्योर भी भुगता कि जब एक पार्टी की लीडरशिप मैच्योर नहीं थी, सिर्फ एक ही बात कि मैं ना मानूं। अभी भी आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा मैच्योर जो लीडरशिप है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। बिलावल साहब ने अपनी परसों की स्पीच में भी पीटीआई को कहा कि आए हम आपके मसाइल को एड्रेस करते हैं। यही मसला हमारा भी था जब 2018 में हमें आपने मजाक भी बनाया, हमने अपने यानी मैंडेट के लिए आपसे सवाल पूछा तो आपने मजाक किया, मगर हम आपका मजाक नहीं बनाएंगे, हम आपके मसाइल को देखते हैं। मगर आपने देखा होगा रिसेंटली शेर अली क्या मुरव्वत, उसने क्या बयान दिया है कि मरियम के तस्वीर वाले जो आटे के थैले हैं उनका आटा खाना हराम है और रोजे आपके जायज नहीं है। यानी इस तरह की मेंटालिटी जब आप शो करेंगे पाकिस्तान के मसाइल को, लोगों को उस टाइम अपने पेट भरने से है कि मरियम की तस्वीर देखने से है, और साथ मरियम कोई यानी वो पाकिस्तान की वजीर आला है, वो पाकिस्तान की वजीर आला की हैसियत से लोगों को सर्व कर रही है, जो कि उनके हुकूक हैं। वो कोई अपने पर्सनल बिहाफ पे नहीं कुछ किसी चीज़ों को सर्व कर रही। तो ये इस तरह की जो मेंटालिटी कर रहे हैं कि ये करना जायज़ नहीं, वो करना जायज़ नहीं, हमने नहीं मानना जब तक इमरान खान नहीं आएगा, जब तक इमरान खान वजीर आज़म नहीं बनेगा, तो इस तरह पाकिस्तान की इस तरह तो फिर कोई भी किसी को नहीं मानेगा। आप सब्र करें, आप असम्बली का हिस्सा हैं, असम्बली में बैठ के आप अपने मसाइल को जो भी हैं, जो अपने इश्यूज हैं, उसको डिस्कस करें। असम्बली में भी तो देख रहे हैं ना कि लोगों ने उसको भी बड़ा मजाक बना लिया। वहां पे भी जो हरकत होती हैं, जिस तरह से जूते लहराए जाते हैं, जिस तरह से एक दूसरे पे जुमले कसे जाते हैं, ये बहुत ही एक मनफी तासुर है जो ना सिर्फ हम देखते हैं कि हमारे ईवानों की हद तक जो है वो रहता है, बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का मजाक बन रहा है। आपने देखा होगा, मैं इसको ही कंटिन्यू करती हूँ कि जो केपी के असम्बली में एक
خاتون کے ساتھ ہوا ہے. ہر خاتون یعنی ہر جو رکن اسمبلی ہے وہ اپنا پروٹیسٹ کسی بھی طرح شو کر سکتا ہے. اس کو گالم گلوچ، خاتون کو گالم گلوچ اور یعنی تہذیب کے لیول سے نیچے جا کے باتیں کرنا، یہ چیزیں ہمارا واقعی پوری دنیا میں مذاق بن رہا ہے. اور جو اسمبلی میں ہو رہا ہے، آپ کو ایشوز پہ بات کرنی ہے، آپ اپنی باری پہ بات کریں، آپ کو کوئی نہیں روکتا، مگر یہ نہیں کہ نہ ہم نے کچھ کرنا ہے نہ آپ کو کچھ کرنے دینا ہے. یہ چیز جو نیگیٹو ایک امپیکٹ جا رہا ہے پوری دنیا پہ اور پاکستان کے عوام پہ، ان کا وہ جو پہلے ہی ایک جو اعتماد ختم ہو چکا ہے یہ پولیٹیکل سینیریو پہ، وہ مزید خراب ہونے سے بہتر ہے کہ ہوش کے ناخن لے. اور وہ صرف گورنمنٹ ہی نہیں، وہ باقی اپوزیشن بینچز کو بھی تھوڑا سی اب وہاں پہ سارے جو عمران خان صاحب کے وکیل ہیں، جو پڑھا لکھا طبقہ ریپرزینٹ کر رہا ہے، اگر وہ لوگ بھی سمجھ بوجھ کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو کیسے بات آگے بڑھے گی؟ بالکل. اور سیاسی رویے بدلنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ صرف بیانیے کی نہیں، نظریے کی سیاست کی ضرورت ہے پاکستان میں، تاکہ اور پاکستان کو نظریہ صرف ہے ہی پیپلز پارٹی کے پاس، باقی ساری آپ کو بھی پتہ ہے. آپ نے خواتین کے احتجاج کی بات کی ہے، تو خواتین کے اگر ہم اپنے دیکھیں، خواتین جو سیاست سے منسلک ہیں ان کے تحفظات کے حوالے سے آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں بہتری دکھائی دے گی؟ کیونکہ ایز وزیر اعلیٰ جو ہے مریم نواز شریف سرو کر رہی ہیں، انہوں نے اپنا عہدہ سنبھالا ہے، بڑی ہمیں متحرک بھی دکھائی دے رہی ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز بڑی تیزی سے جو ہے وہ چل رہی ہیں. خواتین کو بڑی انہوں نے اپنی، جیسے آپ نے بھی مینشن کیا کہ اپنی اسپیچ میں انہوں نے بہت سارے تحفظات دینے کی بات کی ہے پاکستان کے عوام کو. سب سے پہلے تو جو ہماری سیاست میں ہماری خواتین، ہماری مائیں بہنیں جو سرو کر رہی ہیں، ان کے تحفظات کی بات آتی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی تحفظ جو ہے وہ ہم دے سکیں گے؟ دیکھیے آپ، میں نے ابھی بات بھی یہی کی ہے کہ اگر ایک خاتون کے ساتھ اسمبلی کے یعنی پریمیسز میں اس طرح کا بیہیویئر ہوتا ہے تو عام گلی محلوں اور اس کے لیول کی بات کی جائے تو ایک مائنڈ سیٹ پتہ چلتا ہے کہ کیا مائنڈ سیٹ ہے. مگر امید اچھی ہی رکھنی چاہیے اور کوشش بھی کرنی چاہیے، صرف امید سے بھی کام نہیں ہوتا. کیونکہ اسی طرح کے جب ہمارے سامنے واقعات آتے ہیں تو پھر ایک عام عورت یہ سوچتی ہے کہ اگر ہماری آواز ایوانوں تک پہنچانے والی خواتین کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا جاتا ہے تو عام شہری، عام پاکستان کی خواتین کا تو پھر ہم یہی کہیں گے کہ اللہ ہی حافظ ہے. جی ایسے ہی ہے نا کہ یہ اچھا سائن تو نہیں ہے، مگر اس پہ ہاتھ رکھ کے بھی نہیں بیٹھا جا سکتا کہ اس کو چھوڑ دیں. اس پہ یہ میں کہہ رہی ہوں موجودہ حالات میں جو خواتین سیاست میں ہیں اور آگے یعنی بڑھ کے سرو کر رہی ہیں وہ قابل ستائش ہیں. وہ باقی آنے والی خواتین کے لیے بھی ایک رول ماڈل ہیں کہ اپنے آنے والی جو بعد کی بیٹیاں ہیں، بہنیں ہیں، بچیاں ہیں، ان کے لیے ایک اچھا سائن ہے. اور اس پہ میں یہی چاہوں گی کہ جیسے مریم صاحبہ آئی ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی حیثیت سے، ان کو بھی کچھ ایسی کاوشیں کرنی چاہیے، کیونکہ بعد میں آنے والی بچیاں جو ابھی ہیزیٹیٹ کرتی ہیں سیاست میں آنے سے، وہ جو سمجھتی ہیں کہ سیاست بڑا مشکل کام ہے اور خواتین کے لیے سیف سائڈ نہیں ہے، تو میرا خیال ہے ان کو ایسا ایک جیسے بی بی نے ایک رول ماڈل بنی تھی کہ میں سمجھتی ہوں میں جب اگر سیاست میں آئی تو میں اپنی مدر ان لا کو دیکھ کے اور ان کو دیکھ کے آئی کہ اگر وہ سیاست کر سکتی ہیں تو میں بھی کر سکتی ہوں. کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ جیسی خواتین کے تھرو ہم بہت ساری جتنی ہمارے گھروں میں بیٹھی خواتین ہیں یا ہماری ینگ جنریشن میں جتنی بھی ہماری لڑکیاں ہیں ان کو ہم انسپائر کر سکیں. تو بحیثیت سیاسی فیملی سے تعلق رکھنا اور سیاست کو کنٹینیو کرنا بچوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ کتنا زیادہ مشکل ہوتا ہے، یہ جاننا بھی کافی دلچسپ ہوگا، یہ بھی جانیں گے. لیکن وقت ایک چھوٹی سی بریک. ول بی رائٹ بیک آفٹر ا شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر شارٹ بریک. آپ دیکھ رہے ہیں سٹی ایٹ 10. اور جتنا ملک کی سیاست پر نظر رکھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے ایک سیاسی خاتون کے لیے، ایک سیاسی لیڈر کے لیے، چاہے وہ مرد ہے چاہے وہ عورت ہے، اتنا ہی زیادہ ضروری ہوتا ہے. اسپیشلی اگر خواتین کے حوالے سے بات کریں تو انہوں نے اپنے گھر کے معاملات چلانے ہوتے ہیں، فیملی کو لے کر چلنا ہوتا ہے. تو بحیثیت سیاست دان ایک خاتون کے لیے معاملات کتنے مشکل ہوتے ہیں. تو میں نے کہا چلیں آج ہمارے پاس ایک ایسی گیسٹ موجود ہے تو ان سے یہ بھی جان لیتے ہیں کہ یہ کیسے اپنے پرسنل اور پروفیشنل لائف کو جو ہے بیلنس
بیلنس کرتی ہیں؟ کیونکہ دیگر ہم شعبوں کی اگر بات کریں تو ہماری 9 to 5 جاب ہوتی ہے یا اپنا اگر کوئی سائڈ بزنس ہے تو ایک جو ہے وہ بڑے ہی فکس ورکنگ آور ہوتے ہیں، لیکن سیاست میں سرو کرنا مطلب کہ آپ کی کوئی پرسنل لائف نہیں رہ جاتی، تو کیسے بیلنس کرتی ہیں یہ بھی ہم جانیں گے۔ میں آپ سے جو ہے نا وہ تب سے ہم ملکی حالات پہ تو بات کر ہی رہے ہیں، ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ خواتین کی آپس میں یہ بھی بڑی ڈسکشن ہوتی ہے، جب بھی عام ہم محافل میں بیٹھتے ہیں تو ہم بڑے نارمل سی بات کرتے ہیں، فلاں برانڈ پہ یہ لگ گیا، فلاں کے جوتے اچھے ہیں، فلاں کے کپڑے اچھے ہیں، تو آپ کیا اس طرح کی گاسپس ہوتی ہیں آپ کے درمیان میں، اور گھر کا ماحول کیسا ہے، کیسے چیزوں کو مینج کرتی ہیں؟ دیکھیں، چیزوں کو مینج کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ سرو کر سکتے ہیں اور آپ کو آگے بڑھنا چاہیے، یعنی گھر سے بھی باہر نکلنا چاہیے، تو پھر آپ کو ڈسپلنڈ ایک لائف کرنی پڑتی ہے۔ تو الحمدللہ اب تو میرے بچے بڑے ہو گئے ہیں، اب تو بڑے بلکہ سپورٹیو ہیں میرے لیے۔ جب میں سیاست میں آئی تھی تو سب سے چھوٹا بیٹا میرا 1 سال کا تھا، بہت چھوٹا تھا، تو تب مجھے مینج کرنے میں پرابلم ہوتی تھی، چیزوں کو دیکھنے میں، مگر تب بھی میری پرائورٹی یہی ہوتی تھی کہ میں بچوں میں یعنی بچوں کی یعنی دیکھ بھال میں کسی قسم کا کمپرومائز نہ کروں۔ تو وہ بھی الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے اور اپنے جو ہسبینڈ کی جس کو کہتے ہیں نا کوآپریشن سے وہ ٹائم بھی بڑا اچھا گزرا۔ اور دوسرا جو آپ نے ابھی کہا کہ گوسپ بھی ہوتی ہے، ظاہر ہے جب ماں بیٹیاں بیٹھی ہوں تو سیاست تو نہیں ہو سکتی، سیاست بیٹوں کے ساتھ ہو جاتی ہے، ہسبینڈ کے ساتھ یا باہر والوں کے ساتھ ڈسکشن چلتی رہتی ہے، مگر جب ماں بیٹی بیٹھی ہو تو پھر ہر طرح کی بات ہو سکتی ہے۔ بالکل، اور جب ایک خاتون کے لیے بہت زیادہ میں سمجھتی ہوں بلیسنگ ہوتی ہے کہ اس کے پیرنٹس اسے سپورٹ کرتے ہیں، اس کی فیملی اسے سپورٹ کرتی ہے، اور پھر اگر شادی کے بعد ان کو جیسے کہ آپ نے ماشاءاللہ بتایا، اللہ کرے کہ ایسا ہی ہونا بھی چاہیے اور ایسا ہی ہو ہر خاتون کے ساتھ کہ ان کے ہسبینڈ اگر ان کو سپورٹ کرتے ہیں تو یہ بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے۔ تو اس چیز کو کیسے فیل کرتی ہیں، کیسے اپریشیٹ کرتی ہیں ان کو کبھی؟ بہت یہ اپریسیشن ہی کر رہی ہوں، وہ ابھی بھی دیکھ رہے ہوں گے اور میں ہر جگہ پہ یہ نہیں کہ میں آج کیونکہ مرد حضرات تھوڑا تعریف میں تھوڑا کنجوس ہوتے ہیں، خواتین اس طرح سے کنجوس نہیں ہوتی ہیں۔ نہیں، میرے ہسبینڈ ماشاءاللہ سے میں نے اپنی کوالیفیکیشن بھی شادی کے بعد یعنی آگے بڑھائی، میں نے اور بہت کچھ یعنی جو کچھ بھی کیا نا وہ ہسبینڈ کی کوآپریشن سے ہی کیا۔ اور ایون کہ سیاست میں میں جتنی اپنے بارے میں کہوں کہ میں بالکل سیاسی بیک گراؤنڈ سے نہیں تھی، اور جس کو کہتے ہیں بائی نیچر بھی کچھ ایسا نہیں تھا میرا، مگر یہ ہسبینڈ کی سپورٹ ہی تھی اور گھر کا ایک ماحول تھا کہ میں اس میں آگے آئی، اور الحمدللہ ابھی تک باعزت طریقے سے اسے کنٹینیو کیا ہوا ہے۔ بالکل، تو یہ جب آپ نے فیصلہ لیا تو یہ بائی چوائس ہی تھا؟ کیونکہ جیسے ہم ڈسکس بھی کر رہے تھے بریک میں بھی، آپ بتا رہی تھی کہ آپ کے ان لاز جو ہے وہ سیاست سے، آپ کا ایک پولیٹیکلی بیک گراؤنڈ ہے، لیکن آپ کے اما ابا کی طرف سے نہیں تھا، تو یہ بعد میں ایک دم سے جو ہے وہ شوق پیدا ہوا، حالات اور صورتحال ایٹماسفیئر ویسا تھا، تو پھر یہ بائی چوائس تھا، اپنا ڈیسیجن تھا، یا پھر جسٹ ایک اعتماد تھا فیملی کا کہ نہیں آپ کو کرنا چاہیے، اور آپ نے انہی کے ٹرسٹ کو جو ہے وہ جو ہے بیس بنا کے اس چیز کو پرسیو کیا؟ دیکھیں، جب میں شادی کے بعد ایک نئے ماحول میں آئی تو گھر میں یعنی سسرال میں ایک سیاسی ماحول تھا۔ آنٹی چونکہ پہلے سابقہ ایم پی رہ چکی تھی تو وہ یعنی ڈاکٹر بھی تھی، اپنے کلینک کو بھی دیکھتی تھی، تو ان کے بعد جب وہ کلینک گئی ہوتی تھی تو لوگ اپنے مسائل کے لیے، خاص طور پہ لیڈیز جب گھر میں آتی تھی تو ان کو میں ہی دیکھ رہی ہوتی تھی، ان کے مسئلے، کوئی ان کی اپلیکیشن لکھنی ہے، کوئی اس طرح کے 100 کام ہوتے تھے، تو وہ ایک گرومنگ شروع ہو گئی تھی۔ اس ٹائم مجھے بالکل نہیں آئیڈیا تھا کہ کبھی میں عملی پالیٹکس میں بھی جاؤں گی، مگر ایک پروسیجر شروع ہو گیا تھا۔ مگر جب چونکہ بی بی کا آنٹی زبیدہ کے ساتھ بہت کلوز ایک ماں بیٹی والا تعلق تھا، تو جب انہوں نے کہا کہ اپنی فیملی سے لے کے آئے، تو آنٹی ظاہر ہے ایک سیاسی سوجھ بوجھ کی حامل خاتون تھی، انہوں نے حالانکہ ان کی اور بہویں بھی تھی، مگر انہوں نے میرا نام آگے بی بی کو دیا کہ میں سمجھتی ہوں کہ یہ یعنی میرا جو ایک مشن ہے اس کو کنٹینیو رکھ سکتی ہے، کیونکہ جتنے بھی تجربہ کار ہمارے پاس ہمارے ایکسپیرینسڈ پیپلز ہوتے ہیں، ان کو تھوڑا سا وہ ایک اللہ نے جو ہے صلاحیت دی ہوتی ہے کہ وہ بھانپ لیتے ہیں کہ کون کس چیز کو آگے لے کر چل سکتا ہے، تو شاید ان کو ان کی نظر میں تھا، اور انہوں نے بالکل صحیح بھی پہچانا کہ آپ جو ہے ایکچولی ان کو صرف تھا یعنی تحفظات میں
کہ جو پارٹی کے لیے میں نے سیکریفائزز کیے ہیں، کیونکہ ہماری پارٹی کا ہماری فیملی کا بہت زیادہ ہے، تو اس کو یعنی ایک جس نے کیا ہو، ایک اسٹرگل سے نکلا ہو کہ یہ نہ ہو کہ کل کو پارٹی چینج کر جائے یا یہ چلے جائے، تو ان کا جو تھا فیتھ میرے پہ کہ یہ میرے مشن کو کنٹینیو رکھے گی اور یہ پارٹی کو کبھی چھوڑ کے نہیں جائے گی، تو یہ میرا خیال ہے ان کا بہت بڑا میری ذات پہ اعتماد تھا، اور میں اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک، اور انشاءاللہ آگے بھی ایسے ہی رکھیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کرے کہ آپ اسی طرح سے سرو کرتی رہیں۔ اور خواتین کی آپ نے بات کی کہ وہ ظاہری بات ہے کہ ان کی غیر موجودگی میں آپ ان کے جو ہے مسائل سنتی تھی، تو خواتین کی اگر ہم بات کریں، وومن امپاورمنٹ کی بات کریں، تو کیا سمجھتی ہیں کہ آج کے دور میں خواتین کا مستحکم ہونا کتنا زیادہ ضروری ہے؟ دیکھیے، ہر گزرتے وقت کے ساتھ ایک چیز تو کلیئر ہوتی جا رہی ہے کہ بچی کی ایجوکیشن اور بچی کی امپاورمنٹ لڑکے سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ وہ ٹھیک ہے، بچوں پہ بھی آپ بیٹوں پہ بھی فوکس کریں، سب کچھ کریں، مگر آپ یہ سوچ کے بیٹی کو نہ پڑھائیں لکھائیں، نہ اس کو یعنی انڈیپینڈنٹ کریں کہ وہ جی شادی کے بعد اپنے گھر چلی جائے گی۔ اس کی اتنی ہی ضرورت ہے۔ آج جو حالات چل رہے ہیں، جب تک ایک ماں کانفیڈنٹ نہیں ہوگی، ایک بیٹی کانفیڈنٹ نہیں ہوگی، اگلی نسل کانفیڈنٹ نہیں ہوگی، اگلی نسل اچھی نہیں نکلے گی۔ تو ایک ماں کا امپاورمنٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور اسی طرح اگر پاکستان کو بھی آگے بڑھانا ہے، اس ٹائم آپ دیکھیں پاپولیشن میں ہمیں 52-53% ہے، اگر ہم 53% کو ایک سائڈ پہ بٹھا دیں گے اور باقی 48 کو آگے بڑھاتے جائیں گے تو پاکستان آگے نہیں جا سکتا۔ تھینک یو سو مچ، آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ، اینڈ پلیجر ٹو ہیو یو۔ دوبارہ سے امید کرتے ہیں کہ آپ ٹائم نکالیں تو ہم پھر سے ضرور گفتگو کریں، اور پاکستان کے حالات میں بہت زیادہ بہتری اس ٹائم پہ آئی ہو، اور ہم جو ہے ہمیشہ سے بہتری کی توقع ہی رکھ سکتے ہیں۔ تمام دیکھنے والوں کے لیے بھی دعا یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بہت ساری آسانیاں پیدا کرے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔